अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। बिलाशुबा ये मामला खासा गंभीर और हैरत अंगेज़ नज़र आ रहा था और बड़ी हद तक नाकाबिले यकीन भी, लेकिन मेरे सामने बैठा हुआ एएसआई नबी बख्श पुरवसूख अंदाज में कह रहा था, मलिक साहब, गुमशुदा जोड़े को 15 मई की तारीख में किसी भी वक्त फरीदपुर पहुंच जाना चाहिए था, मगर बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो सका और आज हो गई है 18 मई। आप मेरी बात समझ रहे हैं। इन दिनों मेरी तैनाती ज़िला लायलपुर के एक दूर दराज के देही इलाके में थी, जो कि इस ज़िले के जुनूब में वाक़ था। जबकि गुमशुदा जोड़े की तलाश में मेरे पास आने वाले इस एएसआई का ताल्लुक शुमाली इलाके के एक थाने से था। मौज़ा फरीदपुर इसी थाने की हुदूद में आता था, जबकि मौज़ा राजगढ़ और निज़ाम कोट का शुमार मेरे थाने की हुदूद में होता था। नबी बख्श ने मेरे पास आकर अक्लमंदी का सबूत दिया था, क्योंकि कस्बा निज़ाम कोट दरअसल राजगढ़ और फरीदपुर के दरमियान में पड़ता था। आपकी बात तो पूरी तरह मेरी समझ में आ गई है, मैंने रसानियत भरे लहजे में कहा। अगर मुझे इस गुमशुदा जोड़े के हवाले से कुछ तफसील बताएं आप, तो हो सकता है कि मैं आपकी मदद कर सकूं। वो जोड़ा दर हकीकत मियाँ बीवी हैं। शौहर का नाम ज़फ़र अली और उसकी बीवी का नाम सलमा है, नबी बख्श वजाहत करते हुए बोला। ज़फ़र अली का ताल्लुक़ मौज़ा फरीदाबाद से है और वो वहाँ किरियाने की दुकान चलाता है। सलमा का मेका राजगढ़ में है। इनकी शादी को लगभग 8 माह हो गए हैं। 14 मई की सुबह ज़फ़र अपने घर से निकलकर राजगढ़ की जानिब रवाना हुआ था। इसकी बीवी सलमा अपने मेके में रहने आई हुई थी। वो दरअसल सलमा को अपने साथ लेकर जाने के मकसद ही से राजगढ़ आया था। प्रोग्राम के मुताबिक एक रात अपने ससुराल में रुककर 15 मई की सुबह इन मियाँ बीवी को फरीदाबाद के लिए रवाना हो जाना था और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक वो दोनों 15 मई ही की दोपहर या दोपहर में फरीदपुर पहुंच जाते, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। वो सांस हमवार करने के लिए थमा, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोला। सफ़र के घर वालों ने शाम तक इनका इंतज़ार किया, मगर वो नहीं पहुँचे, तो यही सोचकर सब्र कर लिया गया कि हो सकता है अगली सुबह जाएं। लेकिन 16 मई का पूरा दिन भी ऐसे ही गुजर गया, तो इन लोगों को तशवीश हुई। चुनांचे 17 मई की सुबह फरीदपुर से एक बंदे को राजगढ़ भेजा गया ताकि सूरत हाल का पता लगाया जा सके, और इस बंदे ने वापस फरीदपुर जाकर जो इतला दी वो खासी परेशान कुन है मलिक साहब। एएसआई नबी बख्श ने मायने खेज अंदाज में अपनी बात अधूरी छोड़ी, तो मैं पूछे बिना न रह सका, ऐसी कौन सी इतला थी। सलमा के घर वालों ने इस बंदे को बताया कि वो दोनों मियाँ बीवी तो 15 मई की सुबह फरीदपुर के लिए रवाना हो गए थे। एएसआई ने इंकिशाफ अंगेज लहजे में जवाब दिया। इस खबर ने ज़फ़र अली के घर वालों को सुपुर्द अज़ाब कर दिया और उन्होंने अगली सुबह यानी आज 18 मई शुमाली थाने में इस गुमशुदा जोड़े की रिपोर्ट दर्ज करवा दी और अब हम दोनों आपके सामने बैठे हैं। नबी बख्श ने अपने लिए जमा का सीखा इसलिए इस्तेमाल किया था कि इसके साथ थाने से एक कांस्टेबल भी आया था जिसका नाम मज़हर अली था। जो सूरत हाल आप बता रहे हो, इसने तो सलमा के घर वालों की नींदें भी उड़ा दी होंगी। नबी बख्श के खामोश होने पर मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, दामाद के साथ ही इनकी बेटी भी लापता हुई है। मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि इन लोगों ने अभी तक इस वाक़े की रिपोर्ट क्यों नहीं दर्ज कराई। इस बात की तो हमें भी हैरत है मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। मैं तो यही समझ रहा था कि आपको इस गुमशुदा जोड़े की इत्तला होगी और आप इस सिलसिले में काफ़ी तफ्तीश भी कर चुके होंगे, इसीलिए तो हम सीधे आपके पास ही आए हैं। एएसआई के आखिरी जुमले ने मुझे ये सवाल करने पर मजबूर कर दिया। तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी तक आपने इधर राजगढ़ में किसी किस्म की पूछताछ ही नहीं की। मलिक साहब, राजगढ़ और निज़ाम कोट आपके थाने की हुदूद में आते हैं और आपका ये कस्बा निज़ाम कोट राजगढ़ और फरीदपुर के दरमियान में पड़ता है, उसने जवाब दिया। सीधा आपकी खिदमत में हाजिर होने के 2 असबाब हैं।
जिनमें से एक हकीकी और दूसरा महकमा जाती है। मुझे एएसआई का तर्ज गुफ्तगू बहुत पसंद आया। वो ठहरे हुए अंदाज में बड़े सलीके से बात कर रहा था। मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा, ज़मीनी हक़ाइक़ इस बात के मुतकाज़ी हैं कि फरीदपुर से आने वालों को राजगढ़ जाने के लिए निज़ाम कोर्ट से गुज़रना पड़ता है, और अगर इन आने वालों का ताल्लुक़ महकमा पुलिस से हो तो फिर इस इलाके में किसी भी नौइयत की तफ्तीश के लिए निज़ाम कोर्ट के थाने को एतमाद में लेना लाज़मी ठहरता है। जी बिल्कुल यही बात है मलिक साहब, वो तायीदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। इसीलिए तो हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं जनाब। आपने बहुत अच्छा किया। आपसे ताउन करके मुझे बहुत खुशी होगी, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। लेकिन मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि फरीदपुर से निज़ाम कोर्ट तक सफ़र के दौरान में आप लोगों को कोई ऐसी शय या कोई ऐसा मंज़र नज़र आया जिससे गुमशुदगी के इस वाक़ये पर कुछ रोशनी पड़ती हो? बिल्कुल नहीं मलिक साहब, नबी बख्श नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। लगभग 8 मील का ये रास्ता बिल्कुल साफ़ है। हमने इस सफ़र में अपनी आँखें और कान मुकम्मल तौर पर खुले रखे थे, और अगर रास्ते में किसी बंदे से मुलाकात हुई तो हमने इससे ज़रूरी पूछताछ भी की है, मगर ये तमाम तर कोशिशें बेसुध साबित हुई हैं। फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं जनाब, मैंने तशफ़ी भरे अंदाज में कहा। इत्मीनान रखें कि आप मेरे पास आ गए हैं, इसलिए इन गुमशुदा मियाँ बीवी को ढूंढ निकालना अब मेरी जिम्मेदारी है। अगर वो मेरे थाने की हुदूद से गायब हुए हैं तो मैं इनका सुराग लगाए बगैर सुकून से नहीं बैठूंगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मलिक साहब, नबी बख्श ने तशक्कुर आमेज़ नज़र से मुझे देखते हुए कहा। हमें आपसे यही उम्मीद थी जनाब अली। मैं आप लोगों की उम्मीद पर पूरा उतरने की कोशिश करूंगा। मैंने अपनी कलाई की घड़ी पर निगाह डालते हुए बड़े अज़्म से कहा, आप सफ़र से आए हैं, कुछ खा पी कर थोड़ा आराम कर लें, फिर हम अपनी मुहिम का आगाज़ करते हैं। नबी बख्श ने सर हिलाने पर इत्तेफाक किया। मैंने एक कांस्टेबल को अपने पास बुलाकर कहा, फरीदपुर से आए हुए इन मेहमानों के लिए मंजी बिस्तरे और खाने पीने का बंदोबस्त करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। तुम इन्हें अपने साथ ले जाओ ताकि ये हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाएं। ओके मलिक साहब, कांस्टेबल ने फर्माबरदारी से कहा। इनके जाने के बाद मैंने हवलदार शराफत अली को अपने कमरे में बुलाया। मैंने मुख्तसर मगर जामे अल्फाज में इसे सूरत हाल से आगाह किया, फिर ठहरे हुए लहजे में कहा, अभी सूरज ग़ुरूब होने में 3 घंटे बाकी हैं और राजगढ़ हमारे थाने से महज 2 मील की दूरी पर वाक़ है। मैं समझता हूँ कि ये 3 घंटे राजगढ़ जाकर वापस आने और वहाँ पर सलमा के लवाहे की इनसे पूछताछ करने के लिए काफ़ी हैं। तुम इस बारे में क्या कहते हो? मैं आपकी बात से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ मलिक साहब, वो तायीदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। तुम किसी कांस्टेबल को अपने साथ लेकर फ़ौरन राजगढ़ रवाना हो जाओ, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। गुमशुदा सलमा के माँ बाप का घर तलाश करने में तुम्हें कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। मैं वहाँ के मामलात की हकीकत से आगाही चाहता हूँ, खुसूसन ये नुक्ता कि सलमा और उसके शौहर की गुमशुदगी को 3 दिन गुजर गए हैं, मगर सलमा के घर वालों में से किसी ने हमारे पास आकर इस वाक़े की रिपोर्ट दर्ज क्यों नहीं कराई? मैं समझ गया मलिक साहब, वो सर को अस्पाती जुम्बिश देते हुए बड़े एतमाद से बोला। मैं आज ही की तारीख में वापस आकर मुफस्सिल रिपोर्ट आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जनाब। शाबाश, मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा और कहा, इन मियाँ बीवी की पुरस्कार गुमशुदगी वाले मामले के साथ थाना फरीदपुर भी जुड़ा हुआ है और वहाँ से 2 पुलिस एहलकार चलकर हमारे पास आए हैं, लिहाजा हम पर मामूल से कहीं ज़्यादा भारी जिम्मेदारी आयद होती है। मैं समझ सकता हूँ मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। हम अपनी बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। मैं मुतमईन हो गया और ज़रूरी हिदायत के साथ हवलदार शराफत अली को मौसर राजगढ़ रवाना कर दिया। आइंदा रोज़ यानी कि 19 मई की सुबह में मैं अपने अमले के एक सिपाही और फरीदपुर से आने वाले मेहमानों के साथ एक टांगे पर सवार होकर राजगढ़ की जानिब रवाना हो गया। इसके अलावा मैंने 2 कांस्टेबल्स की एक टीम बनाकर इन्हें निज़ाम कोर्ट और फरीदपुर के बीच वाक़े इलाके की छानबीन के लिए भेज दिया था। वहीद और राशिद नामी वो कांस्टेबल घोड़ों पर सवार थे। गुज़िश्ता रात हवलदार शराफत अली ने वापस आकर जो कुछ मुझे बताया था वो मेरी तसल्ली के लिए काफ़ी नहीं था।
لہٰذا میں پوری طرح تیار ہو کر آج خود میدان میں اتر آیا تھا۔ یہ گویا میرے تھانے کی عزت کا معاملہ تھا۔ چند منٹ میں ہمارا ٹانگا راج گڑھ کی حدود میں داخل ہو گیا۔ راج گڑھ ایک درمیانی سائز کا گاؤں تھا۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق وہاں آباد گھروں کی تعداد 250 کے قریب تھی، جن میں 1000 کے قریب انسان بستے تھے۔ ہم سیدھے سلمیٰ کے گھر پہنچ گئے۔ سلمیٰ کا باپ غفار احمد ایک چھوٹا کاشتکار تھا۔ اس کی عمر 48 سال تھی۔ غفار کے علاوہ اس کے گھر میں گمشدہ سلمیٰ کی ماں برکت بی بی اور سلمیٰ کا چھوٹا بھائی مشتاق موجود تھے۔ غفار کے پاس 8 ایکڑ زرعی اراضی تھی، جس پر وہ دونوں باپ بیٹا مل کر کاشتکاری کرتے تھے۔ مشتاق کی عمر 18 یا اس سے 1 آدھ سال زیادہ رہی ہوگی۔ جب ہم وہاں پہنچے تو مشتاق اور غفار اپنے کھیتوں کی طرف جانے کے لیے گھر سے نکل ہی رہے تھے۔ اپنے سامنے باوردی پولیس اہلکاروں کو دیکھ کر وہ ٹھٹک گئے اور ہراساں نظروں سے کبھی ہمیں اور کبھی ایک دوسرے کو تکنے لگے۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے غفار احمد، میں نے سلمیٰ کے باپ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم لوگ آپ کی مدد کے لیے یہاں آئے ہیں۔ پھر میں نے معتدل انداز میں اضافہ کیا، کیا تمہارے گھر میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں ہم آرام سے بیٹھ کر بات کر سکیں؟ غفار نے اس بات میں گردن ہلائی اور ہمیں اپنے گھر میں آنے کے لیے کہا۔ میں نے دونوں کانسٹیبلز کو بائیں ٹانگے ہی میں رکنے کے لیے کہا اور خود ASI نبی بخش کے ساتھ غفار کے گھر میں داخل ہو گیا۔ غفار نے ہماری خاطرداری کے لیے ہاتھ پاؤں اور زبان کو زحمت دینا چاہی تو میں نے دو ٹوک انداز میں اسے منع کر دیا۔ اس تکلف کی کوئی ضرورت نہیں ہے غفار احمد، اگر تم لوگ مجھ سے سچا تعاون کرو گے تو یہ کافی ہوگا۔ وہ دونوں باپ بیٹا اس بات میں سر ہلانے کے بعد اداسی بھری سوالیہ نظروں سے ہمیں دیکھنے لگے۔ یہ ASI نبی بخش ہیں، میں نے اپنے ساتھی کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ ادھر فرید پور سے متعلقہ تھانے میں تمہاری بیٹی اور اس کے خاوند کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی گئی ہے۔ اس سلسلے میں یہ تفتیش کرنے یہاں آئے ہیں، مگر افسوس کہ اس واقعے کو 4 دن گزر گئے اور تم نے ہمیں اطلاع ہی نہیں دی۔ کیا اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ نہیں سرکار، کوئی وجہ نہیں، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ ہم لوگ تو یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ دونوں میاں بیوی خیر خیریت سے فرید پور پہنچ گئے ہوں گے، لیکن 2 دن کے بعد جب قاضی نے آ کر ہمیں بتایا کہ وہ لوگ ابھی تک اپنے گھر نہیں پہنچے تو سمجھ لیں کہ ہمارے پاؤں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی تھی۔ قدیر وہی بندہ تھا جسے گمشدہ ظفر علی کے والدین نے ادھر راج گڑھ بھیجا تھا تاکہ یہ پتہ چلایا جا سکے کہ وہ میاں بیوی کس حال میں ہیں۔ ظفر علی تو اپنے بوڑھے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا اور قدیر نامی وہ بندہ ان کا پڑوسی تھا۔ تھانے دار صاحب، مشتاق نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے غمزدہ آواز میں کہا۔ تھانے دار صاحب، مشتاق نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے غمزدہ آواز میں کہا۔ قدیر کی سنائی ہوئی خبر نے ہمارے ہوش و حواس اڑا دیے تھے۔ ہم اپنی ہمت اور طاقت کے مطابق باجی سلمیٰ اور ظفر بھائی کی تلاش میں لگ گئے۔ بس اسی افراتفری میں دن پر دن گزرتے گئے اور ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی یہ خیال نہیں آیا کہ تھانے جا کر آپ کو اس سانحے کے بارے میں بتائیں۔ سمجھ لیں ہمارا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا۔ میں آپ لوگوں کی ذہنی کیفیت کا بخوبی اندازہ لگا سکتا ہوں، میں نے بیک وقت ان باپ بیٹے کی طرف دیکھتے ہوئے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا۔ اسی لیے مجھے جیسے ہی اس سانحے کی خبر ہوئی میں نے اپنے حوالدار کو ادھر بھیجا تھا، مگر آپ نے اسے کچھ بھی خاص نہیں بتایا، چنانچہ آج مجھے خود آنا پڑا۔ حوالدار صاحب نے ہم سے جو بھی پوچھا ہم نے بتایا۔ سلمیٰ کے باپ غفار احمد نے اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے کہا۔ اس سے زیادہ ہم کچھ جانتے ہی نہیں اور اتنے سے کام نہیں چلے گا غفار احمد، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ وہ دونوں کوئی ننھے بچے نہیں ہیں کہ یہ سوچ لیا جائے کہ وہ کھیلتے ہوئے کہیں دور نکل گئے ہوں گے اور پھر وہ واپسی کا راستہ بھول گئے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے دونوں کے چہروں کے تاثرات کا بغور جائزہ لیا، پھر ایک گہری سانس خارج کرنے کے بعد ان الفاظ میں اضافہ کر دیا۔ جتنی کہانی مجھے پتہ چلی ہے، تمہارا داماد ظفر علی ایک سیدھا سادہ اور شریف النفس انسان ہے۔ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہے اور ماں باپ سے بے انتہا محبت بھی کرتا ہے، لہٰذا اس بات کا امکان باقی نہیں رہتا کہ وہ اپنی بیوی کو لے کر چپ چاپ کہیں نکل گیا ہوگا۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں تھانے دار صاحب، غفار احمد تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے مزمحل آواز میں بولا۔
ظفر واقعی بہت اچھا انسان ہے، اس نے سلمیٰ کا بہت خیال رکھا ہوا ہے، ہمیں اس سے کوئی شکایت نہیں ہے، مگر ان دونوں کے یوں اچانک غائب ہو جانے سے سب کچھ الٹ کر رہ گیا ہے۔ غفار احمد: اچانک کچھ نہیں ہوتا، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ جب کچھ ہو جاتا ہے اور وہ واقعہ متعلقہ افراد کے لیے غیر متوقع ہوتا ہے تو اسے اچانک کا نام دے دیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایسے ہر چھوٹے بڑے واقعے کے پیچھے کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی ضرور ہوتی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہوا تھانیدار صاحب؟ مشتاق نے سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ مطلب یہ کہ تمہارے بہن بہنوئی کو کسی نے سوچی سمجھی سازش کے تحت اغوا کیا ہے، میں نے حقیقت پسندی سے کام لیتے ہوئے کہا، اور اس قسم کی حرکت کوئی دشمن ہی کر سکتا ہے۔ مگر ہماری تو کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، غفار نے الجھن زدہ لہجے میں کہا، نہ یہاں اور نہ ہی ادھر فرید پور میں۔ ظفر بھی ایک امن پسند اور سب کے ساتھ نبھا رکھنے والا انسان ہے، آج تک اس کا کسی سے معمولی سا بھی جھگڑا نہیں ہوا تھا۔ بہت ساری نفرتیں، کدورتیں اور عداوتیں دلوں میں نہایتی خاموشی سے پلتی رہتی ہیں غفار احمد، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ایسے دشمن بہت مہلک اور خطرناک ثابت ہوتے ہیں۔ بہرکیف، میں نے معنی خیز انداز میں بات ادھوری چھوڑی، پھر غفار احمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا، سلمیٰ اور ظفر 15 مئی کی صبح کتنے بجے یہاں سے روانہ ہوئے تھے؟ یہی کوئی 9 بجے صبح، غفار نے جواب دیا۔ ظفر اس سے ایک روز پہلے یعنی کہ 14 مئی کی دوپہر یہاں پہنچا تھا، میں نے پوچھ تاچھ کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، میری معلومات کے مطابق وہ 14 اور 15 مئی کی درمیانی رات ادھر ہی تمہارے گھر میں ٹھہرا ہوا تھا۔ اچھی طرح سوچ کر بتاؤ کہ وہ تم لوگوں کو کسی بھی طرح پریشان، فکر مند یا الجھا ہوا دکھائی تو نہیں دیا تھا، جیسے وہ کسی گہری سوچ میں مبتلا ہو وغیرہ وغیرہ؟ نہیں جناب، ایسی تو کوئی بات ہمیں محسوس نہیں ہوئی، مشتاق نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ ظفر بھائی بالکل نارمل لگ رہے تھے، بلکہ اس رات تو ہم دیر تک جاگ کر گپ شپ کرتے رہے تھے، ظفر بھائی نے مجھے کئی لطیفے بھی سنائے تھے۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ انہیں راستے میں کوئی حادثہ پیش آ گیا ہو، غفار نے متذبذب انداز میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، اگر ایسا کچھ ہوا ہوتا تو کہیں نہ کہیں ہمیں اس کے آثار ضرور نظر آ جاتے، نبی بخش نے رسانیت بھرے لہجے میں کہا۔ ہم لوگ فرید پور سے نظام کوٹ کے سفر میں گرد و پیش کا اچھی طرح جائزہ لیتے ہوئے تھانے پہنچے تھے، اور ابھی تک نظام کوٹ سے راج گڑھ آتے ہوئے بھی ہم نے اپنی عقابی آنکھیں کھلی اور دماغ کو حاضر رکھا ہوا تھا۔ باقی جہاں تک انہیں کوئی حادثہ پیش آنے کی بات ہے تو میرے حساب سے اس حادثے کو اغوا کا نام دیا جا سکتا ہے۔ یہ تو آپ بڑی عجیب بات کر رہے ہیں، مشتاق نے بے بسی سے کہا، جب ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں تو پھر ان دونوں کو کون اغوا کرے گا اور کس مقصد کے لیے؟ اگر یہ اغوا برائے تاوان کا معاملہ ہے تو 4 دن گزر جانے کے باوجود بھی اغوا کار خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ جوان، تمہارے سوچنے کا انداز متاثر کن ہے، جس سے تمہاری ذہانت کا اظہار ہوتا ہے، میں نے مشتاق کی طرف دیکھتے ہوئے تعریفی انداز میں کہا، ایسی صورت میں اغوا کار کی جانب سے کوئی نہ کوئی مطالبہ ضرور سامنے آنا چاہیے تھا، مگر سچ تو یہ ہے کہ تمہارے بہن بہنوئی کا اغوا مصدقہ نہیں ہے، یہ تو نبی بخش صاحب ایک امکان کی بات کر رہے ہیں۔ خیر، میں تھوڑی دیر کے لیے تھما اور پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے سوال کیا، ان 4 دنوں میں تم لوگوں نے ان گمشدہ میاں بیوی کو کہاں کہاں تلاش کیا ہے؟ نظام کوٹ میں میری بڑی بہن ختیجہ رہتی ہے، غفار نے جواب دیا، ختیجہ کے شوہر کا نام مطلوب حسین ہے، بس ہم نے انہی لوگوں کے ہاں سلمیٰ اور ظفر کو تلاش کرنے کی کوشش کی تھی، حالانکہ وہ میاں بیوی ادھر کا رخ نہیں کرتے تھے، یوں سمجھ لیں کہ راج گڑھ اور نظام کوٹ میں کسی کو معلوم نہیں کہ سلمیٰ اور ظفر کہاں گم ہو گئے ہیں۔ یہاں جیسی صورتحال ادھر فرید پور میں بھی ہے، ASI نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، ظفر کے ماں باپ کے سوا اس کا کوئی عزیز رشتہ دار نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے پورے فرید پور میں اپنے بیٹے اور بہو کو ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے، مگر ان میں سے کسی کا بھی کوئی سراغ نہیں ملا، پتہ نہیں انہیں زمین نے نگل لیا ہے یا آسمان نے کھا لیا ہے، غفار احمد نے رہاسی آواز میں کہا، میرا تو دماغ بالکل کام نہیں کر رہا،
ان دونوں کے بارے میں سوچتا ہوں تو سر میں درد ہونے لگتا ہے۔ امی جی کی حالت بھی بہت خراب ہے، مشتاق نے دکھی لہجے میں کہا۔ وہ سلمیٰ باجی کو یاد کر کے روتی ہیں اور رونے کے دوران ہی میں بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ ہم نے بڑی مشکل سے انہیں سنبھال رکھا ہے۔ پتہ نہیں، غفار نے دل گرفتہ انداز میں کہا، ہمارے ہنستے بستے گھر کو کس بدخواہ کی نظر لگ گئی ہے؟ آپ لوگوں کے پریشان ہونے سے یہ مسئلہ اگر حل ہوا ہوتا تو سلمیٰ اور ظفر کب کے بازیاب ہو چکے ہوتے۔ میں نے معتدل انداز میں کہا، تم خود کو اور ایک دوسرے کو سنبھالنے کی کوششیں جاری رکھو، باقی جہاں تک ان گمشدہ میاں بیوی کو ڈھونڈنے کا کام ہے تو وہ اب ہماری ذمہ داری ہے۔ میں نے ایک ٹیم کو نظام کوٹ اور فرید پور کے درمیان کے علاقے کا چپا چپا چھان مارنے کے لیے روانہ کر دیا ہے اور میں خود یہاں سے نکل کر نظام کوٹ تک کے 2 میل کے علاقے کو ایک مرتبہ پھر کھنگالوں گا اور اس نیک کام میں میرے مشتاق کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اپنی بات پوری کر دی۔ تم ہمارا ساتھ دو گے؟ میں؟ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ ہاں تم، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تم ایک ذہین نوجوان ہو اور ان میاں بیوی کی بازیابی کے خواہاں بھی ہو، لہٰذا اس مہم جوئی میں تم بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہو، لیکن میں نے اس قسم کا کام کبھی کیا نہیں ہے تھانے دار صاحب۔ وہ متذبذب نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، یہ سب میرے لیے بالکل نیا ہوگا۔ کوئی بھی نیا کام انسان اپنی زندگی میں پہلی بار ہی کرتا ہے۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، کوئی اپنی ماں کے پیٹ سے کچھ بھی سیکھ کر نہیں آتا۔ کچھ سیکھنے اور پانے کے لیے تجربہ تو کرنا ہی پڑتا ہے نا مشتاق؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ کو کیا جواب دوں، وہ ہچکچاہٹ آمیز لہجے میں بولا۔ میں نے تم سے جواب مانگا ہے اور نہ ہی تمہیں فیصلے کا اختیار دیا ہے، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ میں نے طے کر لیا کہ تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہے تو بس ہر حال میں چلنا ہے، انکار کی کوئی گنجائش ہی نہیں۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ اس نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ ہماری کوشش میں کوئی کمی تھی اور نہ ہی حوصلے میں کسی قسم کی پستی، مگر دن بھر کی تلاش بسیار کے باوجود بھی گوہر مقصود ہاتھ لگا تھا، نہ ہی ایسے آثار نظر آئے تھے جو سلمیٰ اور ظفر کی پراسرار گمشدگی کا معمہ حل کرنے میں معاون ثابت ہوتے۔ ہم شام سے تھوڑی دیر پہلے واپس تھانے آ گئے۔ تھانے پہنچ کر ASI نبی بخش نے قدرے مایوسی سے کہا، ملک صاحب، یہ معاملہ تو میری توقع سے زیادہ ہی گمبھیر ثابت ہو رہا ہے، پتہ نہیں ہمیں اور کتنے دن یہاں قیام کرنا پڑے گا۔ زیادہ سے زیادہ آج کی رات، میں نے سپاٹ آواز میں کہا۔ وہ آنکھیں سکیڑ کر مجھے دیکھتے ہوئے بولا، میں کچھ سمجھا نہیں جناب۔ میں نے آپ کے سامنے اپنے عملے کے 2 افراد اور 2 اہلکاروں کو نظام کوٹ اور فرید پور کے درمیان 8 میل کے علاقے کی خاک چھاننے کے لیے بھیجا ہوا ہے، میں نے رسانیت بھرے لہجے میں جواب دیا۔ وحید اور راشد آج رات کسی وقت اپنے مشن سے لوٹ آئیں گے اور ان کے پاس 2 میں سے ایک اطلاع ضرور ہوگی، یا تو آپ کے بھیجے ہوئے سپاہی کامیاب لوٹیں گے اور یا پھر ناکام۔ نبی بخش نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے معنی خیز انداز میں کہا، آپ یہی کہنا چاہ رہے تھے؟ بالکل یہی، میں نے تصدیقی انداز میں گردن چلائی، پھر ان الفاظ میں اضافہ کر دیا، اگر وہ لوگ گمشدہ میاں بیوی کا سراغ لگانے میں کامیاب ہو گئے تو شمالی اور جنوبی تھانوں کی پولیس کا کام بہت آسان ہو جائے گا، اور اگر وہ ہماری طرح بے نیل و مرام لوٹ آئے تو اس صورت میں ہمیں اپنی اپنی ذمہ داری کو انفرادی طور پر اٹھانا ہوگا۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک بوجھل سانس خارج کی اور پھر کہا، اپنے تھانے کی حدود میں سلمیٰ اور ظفر کی تلاش کا بیڑا میں اٹھاؤں گا اور تم لوگ اپنے تھانے کی حدود میں انہیں ڈھونڈنے کا کام جاری رکھو گے۔ آپ نے اصول کی بات کی ہے ملک صاحب۔ نبی بخش نے تعریفی نظر سے مجھے دیکھا۔ اس معاملے کو نمٹانے کے لیے اس سے بہتر پالیسی اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں نے بات ختم کرنے والے انداز میں کہا، تم لوگ کھاؤ پیو اور آرام کرو، میں بھی اپنے کوارٹر میں جاتا ہوں۔
जब राशिद और वहीद अपने मिशन से वापस आएंगे तब की तब देखी जाएगी। सब ने मेरी बात से इत्तेफाक किया और मैं थाने से उठकर अपने क्वार्टर में आ गया, जो थाने की मरकजी इमारत के अकब में बना हुआ था। मैं इस बात का जिक्र करना भूल गया कि गुमशुदा सलमा के छोटे भाई मुश्ताक को हमने दिन भर अपने साथ रखा था और जब थाने वापस आ रहे थे तो उसे हमने घर जाने की इजाज़त दे दी थी। मई का महीना अपने गर्म मिजाज की वजह से हर जी नफस के लिए तकलीफ दे बल्कि अज़ाबनाक हो जाता है। हमने वो पूरा दिन चिलचिलाती हुई धूप में गुजारा था। इन दिनों गंदम की फसल की कटाई का सीज़न चल रहा था। अक्सर खेत फसल से खाली हो चुके थे, बाकी मानदा खेतों में गंदम की कटाई का अमल जारी था। मैंने अपने क्वार्टर में आने के बाद सबसे पहले ठंडे पानी से गुस्ल किया, इसके बाद खाना खाया और सहन में बिछी चारपाई पर लेटकर ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गौर करने लगा। बहुत सी चीज़ें मेरे सामने थीं, मगर फिर भी किसी नतीजे पर पहुंचने में वक्त ही वक्त से वास्ता पड़ रहा था। इसका एक ही मतलब था कि इस केस की जंजीर की पास कड़ियाँ गायब थीं, जिनकी वजह से बात बनकर नहीं दे रही थी। गोया मैं काफ़ी कुछ जानने के बावजूद भी सही मायनों में कुछ नहीं जानता था। गफ्फार और उसके बेटे मुश्ताक ने मुझे बताया था कि इनकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। कुछ ऐसा ही बयान गुमशुदा ज़फ़र अली के वालिदैन का भी था और मैं अच्छी तरह जानता था कि वो मियाँ बीवी अपने किसी बदखा की साजिश का शिकार होकर यूं मंजर से गायब हो गए थे कि जैसे रूए ज़मीन पर कभी उनका वजूद था ही नहीं। लेकिन 15 मई से पहले वो लोग एक जीती जागती हकीकत थे, लिहाजा इनकी गुमशुदगी का राज पाना मेरे लिए लाजिम हो गया था और मेरे जहन के किसी गोशे में ये यकीन जागुज़ीर था कि जल्द या बदेर मैं इन्हें जिंदा या मुर्दा किसी भी हालत में खोज ही निकालूंगा। मेरा दिमाग इन्हीं पुरपेच सोचों के ताने और बाने में उलझा हुआ था कि क्वार्टर के बैरूनी दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने मुझे चौंका दिया। थोड़े वक्फे के बाद दोबारा दस्तक हुई तो मैं चारपाई छोड़ने पर मजबूर हो गया। इस वक्त कौन आ सकता है, इस सोच के साथ मैं दरवाजे की सिमत बढ़ने लगा। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने हवलदार को खड़े पाया। शराफत अली, तुम? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। सब खैरियत तो है ना? खैरियत ही है मलिक साहब, वो बुझे हुए लहजे में बोला। आपको एक इत्तला देनी थी, इसलिए डिस्टर्ब करने चला आया। अंदर आ जाओ, मैंने उसके लिए रास्ता छोड़ते हुए कहा। बैठकर आराम से बात करते हैं। 1 मिनट से भी कम वक्त में शराफत अली क्वार्टर में दाखिल होकर मेरे रूबरू बैठ चुका था। मैंने मुतदिल अंदाज में पूछा, हाँ अब बताओ क्या बात है? वहीद और राशिद अपने मिशन से वापस आ गए हैं, उसने जवाब दिया। वो अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट आपको देना चाहते थे, लेकिन हिम्मत नहीं कर पा रहे थे, इसलिए उन्होंने मुझे आपके पास भेज दिया है। इन दोनों की हिम्मत को क्या हुआ? मैंने तेज़ लहजे में इस्तफसार किया। मैंने तो सबको इस अमर की इजाज़त दे रखी है कि अहम मामले के लिए किसी भी वक्त मेरे क्वार्टर का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है। वो तो ठीक है मलिक साहब, वो तायती अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, लेकिन इनकी कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं रही, शायद इसलिए। ओह, तो ये बात है। हवलदार ने बात अधूरी छोड़ी तो मैंने एक बोझल सांस खारिज करते हुए कहा, वो जिस मकसद के लिए थाने से रवाना हुए थे, इसे हासिल करने में नाकाम रहे हैं। जी मलिक साहब, उसने मुख्तसरन कहा। मकसद का हुसूल इंसान के इख्तियार से बाहर होता है शराफत अली, क्योंकि इसका मामला कादिर मुतलक के हाथ में है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। इंसान का काम सिर्फ कोशिश करना है, और वो भी खुलूस नीयत के साथ दुरुस्त सिमत में। नताइज को कुदरत पर छोड़ देना चाहिए। आप ठीक कह रहे हैं मलिक साहब, वो मेरी बात की तायीद करते हुए बोला। फिर उदास लहजे में कहा, मैंने पुरसोच नज़र से हवलदार को देखा और पूछा, क्या शुमाली थाने से आए हुए मेहमानों को ये बात बता दी गई है? जी मलिक साहब, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। इन दोनों का भी इसरार था कि मैं आपको मुत्तला करके इनके लिए इजाज़त हासिल कर लूँ। कैसी इजाज़त? मैंने चौंक कर हवलदार की तरफ देखा। वो दोनों इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि निज़ाम कोर्ट में इनका काम ख़त्म हो गया। हवलदार ने मेरे सवाल के जवाब में बताया। वो कल अलग सुबह वापस जाने का इरादा रखते हैं।
اسی لیے انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں ان کے پروگرام کے بارے میں آپ کو بتا دوں۔ وہ آپ کی تھانے آمد سے پہلے ہی نکل جائیں گے۔ انسان کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ عموماً وہ اپنی منزل کے قریب پہنچ کر یا تو تھک جاتا ہے اور یا پھر مایوسی اسے اپنی گرفت میں لے لیتی ہے اور اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر پائے گا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، 100 میں سے 90 لوگوں کے کیس میں یہی ہوتا ہے۔ وہ کامیابی اور ناکامی کے درمیان کھچی ہوئی باریک سی لائن کو دیکھ ہی نہیں پاتے اور تمہارے ساتھ بھی کچھ اسی طرح کا معاملہ چل رہا ہے شرافت علی۔ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا اور اضطراری لہجے میں بولا، ملک صاحب، میں تو ASI نبی بخش اور اس کے ہمراہ آنے والے کانسٹیبل مظہر علی کی بات کر رہا تھا، اور میں تمہاری بات کر رہا ہوں شرافت علی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں دیکھ رہا ہوں کہ کل رات سے تمہارا منہ لٹکا ہوا ہے۔ یہ دل برداشتگی کس لیے؟ کیا موجودہ حالات نے تمہاری بھینس چرا لی ہے یا محکمہ پولیس کی سروس نے تمہارے اعصاب کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا ہے؟ ایسی مزمحلی اور بد دلی کس لیے شرافت علی؟ بات دل برداشتگی یا مزمحلی کی نہیں ہے ملک صاحب، وہ جلدی سے بولا۔ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا، پھر کیا بات ہے؟ کل آپ نے مجھے ایک اہم کام سونپ کر راج گڑھ بھیجا تھا، وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا، اور میری کارکردگی 0 سے آگے نہیں بڑھ سکی۔ میں آپ کے سامنے شرمندہ ہوں جناب۔ کیا تمہاری یہ شرمندگی گمشدہ میاں بیوی کا سراغ لگانے میں میرے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہے؟ میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ جواب میں کچھ نہیں بولا، چپ چاپ گردن جھکا کر اپنے ہاتھوں کو گھوننے میں مصروف رہا۔ دیکھو شرافت علی، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، تم بھی اس نادیدہ باریک لائن کے نزدیک پہنچ کر حوصلہ ہار رہے ہو جس کا تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا ہے۔ تم نے گزشتہ روز اگر کوئی قابل ذکر کارکردگی نہیں دکھائی تو آج ہم نے کون سا سومناتھ کا بندر فتح کر لیا ہے؟ ہم شمالی اور جنوبی تھانوں کی مشترکہ ٹیم بھی تو کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکی، حالانکہ ہم نے تو آج کا پورا دن کڑی دھوپ میں بھوکے پیاسے اس گمشدہ جوڑے کو تلاش کرنے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ جی ملک صاحب، اس نے مختصراً کہا، ہر کام کے ہونے کا قدرت نے ایک خاص وقت مقرر کر رکھا ہے اور اس کام کو مقررہ وقت سے پہلے کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی بعد پر ٹالا جا سکتا ہے۔ میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا، ہمارا یہ مشن بھی اپنے مخصوص وقت پر ہی مکمل ہوگا۔ ہماری کوشش میں کوئی کمی نہیں ہے، بس اس پوائنٹ پر مطمئن رہتے ہوئے ہمیں نتائج کا معاملہ قدرت پر چھوڑ دینا چاہیے۔ سمجھ گیا ملک صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، پھر کسی فوری خیال کے تحت کہا، ایک بات تو میں آپ کو بتانا ہی بھول گیا۔ میں نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ میں نے کل سخی نامی ایک بندے کی خصوصی ڈیوٹی لگا دی ہے، حوالدار نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا۔ سخی موچی کا تعلق ہمارے قصبے نظام کوٹ ہی سے ہے اور وہ چلتا پرزا قسم کا انسان ہے ملک صاحب۔ وہ نظام کوٹ کے علاوہ راج گڑھ کے وسنیکوں کو بھی اچھی طرح جانتا ہے۔ میں نے سخی موچی سے کہا ہے کہ وہ معاملات پر گہری نگاہ رکھے اور جیسے ہی کوئی کام کی بات معلوم ہو سیدھا تھانے آ کر مجھے بتائے۔ میں نے اس سے چھوٹے موٹے انعام کا وعدہ بھی کیا ہے۔ اس قسم کے انعامات ہمیں اپنی جیب خاص سے مخبروں کو دینا پڑتے ہیں کیونکہ اس کا کوئی سرکاری یا نیم سرکاری حساب نہیں ہوتا۔ میں نے کہا، بہرکیف تم نے اچھا کام کیا ہے۔ اگر تمہارا وہ خبری سخی موچی کام کی کوئی خبر لے کے ہمارے پاس آتا ہے تو میں خود اسے انعام دوں گا۔ اسی نوعیت کی ہدایات میں نے آج شام میں مشتاق کو بھی دی تھیں مگر کسی انعام کے وعدے کے بغیر۔ تاہم اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی سلمیٰ اور ظفر کے بارے میں کوئی اہم اطلاع ملی وہ مجھے بتائے گا۔ حوالدار شرافت علی کی جھکی ہوئی گردن میری باتوں سے اٹھ چکی تھی۔ اس نے ایک نئے عزم کا اظہار کیا اور مجھے سلام کر کے میرے کوارٹر سے رخصت ہو گیا۔ حوالدار شرافت علی کے مخبر سخی موچی نے کوئی کارکردگی دکھائی اور نہ ہی مشتاق کی جانب سے کوئی کارآمد اطلاع موصول ہوئی، لیکن بدھ 20 مئی کی دوپہر ایک ایسے واقعے نے میری توجہ اپنی جانب مبذول کر دی جو معمولات سے ہٹ کر اور فکر انگیز تھا۔ اس واقعے کا تعلق نظام کوٹ کے ایک متروک کنویں سے تھا۔ مذکورہ متروک کنواں بیری والا کھوہ کہلاتا تھا، لیکن وہ کسی کے استعمال میں نہیں تھا کیونکہ کافی عرصے پہلے اس کا پانی سوکھ گیا تھا۔
جب وہ کنواں گاؤں والوں کے کسی کام کا نہیں رہا تو انہوں نے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے ایک دوسرا کنواں کھود لیا تھا۔ اب مدتوں سے اس بیری والے کنویں کی جانب لوگوں کا آنا جانا نہیں تھا، مگر کووں اور چیلوں کو اس ناکارہ اور خشک کنویں میں اپنی مطلب کی کوئی شے مل گئی تھی، اسی لیے وہ اس کی ٹوٹی پھوٹی کگار پر بیٹھے چیخ چلا رہے تھے۔ ان کے اس بے ہنگم شور سے خوشی اور جوش ظاہر ہوتا تھا۔ اسی نسل کے لاتعداد مردار خور پرندے کنویں کے اوپر والے آسمان میں چکراتے ہوئے دیکھے جا سکتے تھے۔ مجھے اس واقعے کی اطلاع ملی تو میں کانسٹیبل وحید کے ہمراہ جائے وقوع پر پہنچ گیا۔ وہاں لگ بھگ 20 افراد پہلے سے موجود تھے۔ میں نے سب کو پیچھے ہٹایا اور آگے بڑھ کر صورتحال کا جائزہ لینے لگا۔ میں جیسے ہی متروک کنویں کی منڈیر کے نزدیک پہنچا، دماغ کو سن کر دینے والا بدبو کا ایک بھپکا میری ناک سے ٹکرایا۔ بے ساختہ میرا ایک ہاتھ ناک پر چلا گیا اور قدم جہاں تھے وہیں رک گئے۔ وہ بدبو اس متروک کنویں کے اندر سے آ رہی تھی۔ مجھے یہ سمجھنے میں قطعاً کوئی دشواری محسوس نہیں ہوئی کہ بیری والے اس متروک کنویں کے زیریں حصے میں کوئی گوشت پوشت کا حامل جاندار مردہ حالت میں موجود ہوگا۔ آسمان پر چکراتے ہوئے چیل کوے بھی اسی جانب اشارہ کر رہے تھے۔ میں نے مجمع میں سے 4 افراد کی ایک ٹیم بنائی۔ وہ چاروں جوان العمر اور صحت مند تھے اور ان کا تعلق قصبہ غلام کوٹ ہی سے تھا۔ میرے حکم پر وہ چاروں مضبوط رسوں کی مدد سے اس خشک متروک کنویں کے اندر اترے۔ میری ہدایات کی روشنی میں انہوں نے اپنے چہروں پر ڈھانٹے باندھ لیے تھے، جس سے آنکھوں کے سوا باقی تمام چہرہ ڈھک گیا تھا۔ خصوصاً ناک کے مقام پر ڈھانٹوں کو اتنا ڈھیلا رکھا گیا تھا کہ سانس کی آمد و شد تو جاری رہے، مگر بدبو ان کے پھیپھڑوں تک رسائی حاصل نہ کر پائے۔ مجھے خدشہ تھا کہ اس ہنگامی کارروائی کے دوران میں وہ لوگ کہیں تیز اور ناگوار بدبو کی وجہ سے اپنے اوزان نہ کھو بیٹھیں۔ اگر وہ مسلسل اس بدبو میں سانس لیتے رہتے تو ان کا بے ہوش ہو جانا لازمی تھا۔ 1 گھنٹے کی اعصاب شکن اور جان توڑ تگ و دو کے بعد متروک کنویں کے اندر سے 2 افراد کی لاشیں برآمد ہو گئیں۔ ان میں سے ایک مرد اور دوسری ایک عورت کی لاش تھی۔ ان کے ابدان کی ابتر حالت دیکھ کر بخوبی یہ اندازہ ہو جاتا تھا کہ انہیں اذیت سے گزارنے کے بعد بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار کر اس کنویں میں پھینک دیا گیا تھا۔ ان کا قاتل جو کوئی بھی تھا یا تھے، وہ انتہائی سفاک اور بے رحم رہے ہوں گے، اور ان دونوں کے جانی دشمن بھی۔ پچھلے 5 روز سے راج گڑھ، نظام کوٹ اور فرید پور نامی تینوں موضعات میں سلمیٰ اور ظفر کی پراسرار گمشدگی کی خبر جنگل کی آگ کی مانند پھیلی ہوئی تھی، لہٰذا متروک کنویں سے نکالے جانے والی ان دونوں لاشوں کی شناخت کرانے میں مجھے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ یہ تو مطلوب حسین کے سالے غفار احمد کی بیٹی سلمیٰ ہے۔ مجمع میں موجود ایک شخص نے عورت کی لاش کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ دوسرا بولا، سلمیٰ کے ساتھ اس کا گھر والا ظفر بھی مردہ پڑا ہے۔ الغرض وہاں زیادہ تر موجود افراد نے اس امر کی تصدیق کر دی کہ کنویں سے نکالی جانے والی وہ 2 لاشیں انہی میاں بیوی کی تھیں، جنہیں گزشتہ 5 دن سے ان کے لواحقین کے علاوہ شمالی اور جنوبی تھانوں کی پولیس بھی بڑی شد و مد سے ڈھونڈ رہی تھی۔ میں نے فوراً ایک بندے کو راج گڑھ کی جانب دوڑایا تاکہ وہ غفار اور مشتاق کو موجودہ صورتحال سے آگاہ کر سکے۔ اس کے بعد میں نے دونوں لاشوں کو چادروں سے ڈھانپ دیا اور وقوعے کی کارروائی میں مصروف ہو گیا۔ اس ضروری کام کو نپٹانے میں مجھے 1 گھنٹے سے زیادہ وقت لگ گیا۔ اس وقت تک سورج سر کے اوپر آ چکا تھا اور اس نے آتش بازی کے عمل کا آغاز کر دیا تھا۔ وہ متروک کنواں بیری والا کنواں اس لیے کہلاتا تھا کہ اس کے نزدیک بیری کا ایک تناور درخت استادہ تھا، جس کی چھاؤں گھنی اور ٹھنڈک بردار تھی۔ میں نے سلمیٰ اور ظفر کی لاشوں کو اسی چھاؤں میں رکھ دیا تھا۔ میں وہاں موجود لوگوں سے پوچھ تاچھ کر ہی رہا تھا کہ ایک ادھیڑ عمر شخص آگے بڑھا اور میرے نزدیک آ کر اس نے عجیب سے لہجے میں کہا، میرا نام مطلوب حسین ہے اور میں یہاں قریب ہی رہتا ہوں۔ میں نے ان لاشوں کو پہچان لیا ہے۔ یہ بدبخت غفار کی بیٹی سلمیٰ اور اس کا خامند ظفر ہے۔ میرا مطلب ہے کہ یہ ان کی لاشیں ہیں۔ گزشتہ روز جب میں راج گڑھ جا کر
गफ्फार अहमद और उसके बेटे मुश्ताक से मिला था तो गफ्फार ने अपने बहनोई मतलूब हुसैन का जिक्र किया था और इस वक्त मैंने गफ्फार के लहजे में मतलूब के लिए किसी किस्म की नापसंदीदगी को महसूस नहीं किया था, सिवाय इसके कि गफ्फार ने बताया था सलमा और जफ़र अमूमन मतलूब हुसैन के घर जाते नहीं हैं। इसके बावजूद भी हमने इन्हें निज़ाम कोर्ट में तलाश किया है, लेकिन अभी मतलूब हुसैन ने गफ्फार के लिए बदबख्त का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था और इस अदायगी के वक्त उसके चेहरे के तासुरात में मुझे गफ्फार के लिए नफ़रत की झलक दिखाई दी थी। तुमने गफ्फार के लिए बदबख्त का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया है मतलूब हुसैन? मैंने कदरे सख्त लहजे में इस्तफसार किया। थानेदार साहब, आप सियाने बयाने आदमी हैं, वो संभले हुए लहजे में बोला। गफ्फार मेरा साला है, इसलिए मैं इसे आपसे ज़्यादा जानता हूँ। बहरहाल उसने लम्हाती तवक्कुफ़ करके एक गहरी सांस खारिज की और फिर कहा, जिस बंदे की बेटी को इतनी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया जाए, इसे आप खुशबख्त कैसे कह सकते हैं जनाब? बात तो तुम्हारी ठीक ही है मतलूब हुसैन, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमा कर कहा, लेकिन ये मौका ऐसी बात करने का है नहीं। इससे ज़ाहिर होता है कि मैंने दानिस्ता बात अधूरी छोड़कर मतलूब हुसैन के चेहरे के तासुरात का जायज़ा लिया तो मुझे वहाँ गहरा तज़ब्ज़ुब नज़र आया। ताहम उसने मुझसे कोई सवाल नहीं किया और मैं भी इसे नज़रअंदाज करके दूसरे लोगों के साथ मसरूफ़ हो गया। आइंदा 1 घंटे में मैंने दर्जन भर अफराद से पूछताछ की, जिनमें से बेशतर ने सलमा और जफ़र की लाशों को पहचान लिया था, लेकिन इनमें से कोई एक भी ये नहीं जानता था कि इन मियाँ बीवी की मौत में किसी शख्स या अशख़ास का हाथ हो सकता है। इन मियाँ बीवी की लाशों की ज़ाहिरी हालत बताती थी कि इन्हें इस दुनिया से रुखसत हुए 4-5 दिन हो गए थे। वो मतरूक कुआं गाँव की आबादी से थोड़ा हटकर वाक़ था, खेतों के अंदर। इसका पानी खुश्क हो जाने के बायस निज़ाम कोर्ट के बासी इधर का रुख नहीं करते थे, इसलिए भी किसी का इस तरफ ध्यान नहीं गया था। ये तो भूखे कब्बों और चील गिद्धों का भला हो कि उन्होंने लोगों की तवज्जो इस कुएं की जानिब मबज़ूल कराई थी और नतीजतन मैं वहाँ पहुँच गया था। मौसम की शिद्दत के बायस सलमा और जफ़र की लाशों को ज़्यादा देर तक यूँ खुले में नहीं छोड़ा जा सकता था, लिहाजा मुश्ताक और गफ्फार की जाए बात पर पहुँचने के बाद मैंने कांस्टेबल वहीद की निगरानी में दोनों लाशों को पोस्टमार्टम की गर्ज से ज़िला अस्पताल रवाना कर दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही ये पता चल सकता था कि इन मियाँ बीवी की मौत कब और किन हालात में वाक़ हुई थी। मैंने वहाँ मौजूद लोगों पर निगाह डालकर मतलूब हुसैन को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया। मैं दरअसल मतलूब की मौजूदगी में गफ्फार से 2-4 अहम बातें करना चाहता था, मगर अब ये मुमकिन नज़र नहीं आ रहा था। मैं गफ्फार अहमद को एक तरफ ले गया और कुरेदने वाले अंदाज में पूछा, मतलूब हुसैन, तुमसे किस बात पर खफा है? उसने चौंक कर मुझे देखा और गड़बड़ाए हुए लहजे में बोला, नहीं जी, ऐसी तो कोई बात नहीं। और आपने ये सवाल क्यों किया थानेदार साहब? मैंने उसकी बौखलाहट और घबराहट को मौजूदा हालात के खाते में डाल दिया। वो अपने सीने में एक बाप का दिल रखता था। उसके जिगर का टुकड़ा सलमा पिछले 5-6 दिन से लापता थी और अब उसकी लाश दरियाफ्त हुई थी, और वो भी इसके शौहर के साथ। गफ्फार ने अपनी बेटी और दामाद की लाशों को देखा था, जिसके बाद इसकी ज़हनी हालत का ठिकाने पर रहना मुमकिन नहीं था, लिहाजा मैंने उसे टालने वाले अंदाज में कहा, ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है गफ्फार अहमद। थोड़ी देर पहले मतलूब हुसैन यहाँ मौजूद था और मैंने इससे भी इन दोनों लाशों के बारे में चंद सवालात किए थे। इसने मुझे बताया कि सलमा बदबख्त गफ्फार की बेटी है। बस मैंने इसीलिए तुमसे पूछ लिया कि वो तुमसे क्यों खफा है, क्योंकि कोई किसी को ऐसे ही तो बदबख्त नहीं कह देता ना। थानेदार साहब, साले बहनोई का रिश्ता कुछ ऐसा ही होता है। वो एक तवील और बोझल सांस खारिज करते हुए बोला, सच्ची बात तो ये है कि हम में कभी नहीं बनी, बस रस्मी ताल्लुकात चले आ रहे हैं। किसी खुशी या गमी के मौके पर सरसरी सी मुलाकात भी हो जाती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। मतलूब हुसैन एक मग़रूर और खुद पसंद इंसान है
اور وہ مجھے خود سے کمتر سمجھتا ہے۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ اس کے پاس مجھ سے زیادہ زرعی اراضی ہے۔ میں نے غفار احمد کی آخری بات پر کوئی تبصرہ کرنا ضروری نہ جانا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ گاؤں دیہات میں لوگوں کو ناپنے کا بنیادی پیمانہ دو چیزوں پر سیٹ ہے۔ نمبر 1 کون کس ذات سے تعلق رکھتا ہے، اور نمبر 2 وہ کتنی زمین کا مالک ہے۔ غفار احمد: تم کل دوپہر میں تھانے آ کر مجھ سے ملو، میں نے رسانیت بھرے لہجے میں کہا۔ میں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے جناب، میں حاضر ہو جاؤں گا، وہ فرما برداری سے بولا اور پھر پوچھا، سلمیٰ اور ظفر کی لاشیں کب تک اسپتال سے واپس آ جائیں گی؟ کل دوپہر سے شام کے درمیان کسی بھی وقت، میں نے جواب دیا۔ میں ضروری کاغذی کارروائی کے بعد سلمیٰ کی لاش تمہارے سپرد کر دوں گا۔ اور ظفر کی لاش؟ اس نے سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ ظاہر ہے ظفر علی کی لاش اس کے وارثوں یعنی اس کے والدین کے حوالے کی جائے گی، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ اور اگر ظفر کے والدین نے ضد کی کہ دونوں میاں بیوی کی لاشوں کو ادھر فرید پور میں دفنانا ہے تو میں ان کی اس خواہش کے راستے میں دیوار کھڑی نہیں کروں گا۔ ایسی خواہش تو ہم بھی ظاہر کر سکتے ہیں نا، غفار نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، کہ سلمیٰ اور ظفر کو راج گڑھ کے قبرستان میں دفن کیا جائے۔ میں تمہاری خواہش کی بھی مخالفت نہیں کروں گا غفار احمد، کیونکہ یہ حق مجھے حاصل نہیں ہے، میں نے حتمی لہجے میں کہا۔ میرا کام ان لاشوں کو ان کے لواحقین تک پہنچانا ہے، تجہیز و تکفین کا فیصلہ تم لوگ باہمی مشاورت سے کر لینا۔ میری بات اس کی سمجھ میں آ گئی، میں نے مزید کہا۔ اس وقت مجھے لاشوں کی تدفین سے بھی زیادہ اہم مرحلہ درپیش ہے غفار احمد، میں یہ معلوم کیے بغیر ایک لمحہ بھی سکون سے نہیں بیٹھ سکتا کہ ان دو انسانوں کی اس اذیتناک موت کا ذمہ دار کون ہے، اور یہ کام میں تمہاری مدد کے بغیر نہیں کر سکتا۔ کیا تم مجھ سے تعاون کے لیے تیار ہو؟ ایک لمحہ سوچے بغیر اس نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ 21 مئی بروز جمعرات کی صبح ناشتے کے بعد میں تیار ہونے لگا تو گزشتہ روز والی یونیفارم کی جیب سے برآمد ہونے والی ایک شے نے مجھے چونکا دیا، اور وہ شے تھی ایک لاکٹ۔ کل جب میں جائے وقوع پر ان میاں بیوی کی لاشوں کا معائنہ کر رہا تھا تو کانسٹیبل وحید بیری والے کھوہ کے گرد و نواح کے جائزے میں مصروف تھا، اور یہ لاکٹ اسی کو اس متروک کنویں سے تھوڑے فاصلے پر پڑا ملا تھا۔ پھر جب میں نے وحید کو ان لاشوں کے ہمراہ ضلعی اسپتال روانہ کیا تو اس نے مذکورہ لاکٹ مجھے دے دیا تھا، اور میں نے اسے اپنے پتلون کی جیب میں رکھ لیا تھا۔ بعد ازاں میں وقوع پر موجود لوگوں سے پوچھ گچھ میں اس قدر مصروف ہو گیا کہ لاکٹ تو میری جیب میں موجود رہا، لیکن اس کا خیال میرے ذہن سے ادھر ادھر ہو گیا تھا۔ مذکورہ لاکٹ در حقیقت بڑے سائز کا ایک سرخ عقیق تھا، جس کا وزن میرے محتاط اندازے کے مطابق 20 سے 25 کیرات کے بیچ ہوگا۔ اس عقیق کو چاندی کے مخصوص فریم میں بڑی خوبصورتی اور مہارت کے ساتھ جڑا گیا تھا، اور اسے گلے میں لٹکانے کے لیے کسی زنجیر کی بجائے 7 رنگ کے ریشمی دھاگے سے گزارا گیا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھا تو حوالدار شرافت علی میرے پاس آ گیا۔ اس نے ادب سے مجھے سلام کیا۔ میں نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کرنے کے بعد پوچھا، شرافت علی، تم نے اپنے اس مخبر کا کیا نام بتایا تھا؟ سخی جناب، سخی موچی۔ تم نے اس بندے کے لیے چلتا پرزا کے الفاظ استعمال کیے تھے؟ میں نے حوالدار کے چہرے پر نگاہ جما کر سوال کیا۔ تمہارے اس ہوشیار پیادے نے کوئی خوشخبری دی کہ نہیں؟ وہ اپنے کام میں لگا ہوا ہے ملک صاحب، شرافت علی نے معتدل انداز میں کہا۔ مجھے امید ہے کہ جلد ہی وہ مفید معلومات فراہم کرے گا۔ تم نے بتایا تھا کہ سخی موچی راج گڑھ، نظام کوٹ اور فرید پور میں بسنے والے لوگوں کو اچھی طرح جانتا ہے؟ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ میں نے راج گڑھ اور نظام کوٹ کا ذکر کیا تھا ملک صاحب، وہ تصحیح کرنے والے انداز میں بولا۔ فرید پور کے حوالے سے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تم اپنے مخبر کو فوراً یہاں بلا لو، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ میں نے اس کے لیے ایک کام نکالا ہے۔ اس نے الجھن زدہ نظر سے میری طرف دیکھا۔ میں نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر عقیق والا لاکٹ باہر نکالا اور حوالدار کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا، یہ لاکٹ کل ہمیں جائے وقوع پر پڑا ملا تھا۔ اگر کسی طرح یہ معلوم ہو جائے کہ اس کا مالک کون ہے تو پھر سلمیٰ اور ظفر کے قتل کا معمہ آسانی سے حل ہو جائے گا۔ حوالدار نے لاکٹ کو اپنے ہاتھ میں لینے کے بعد بغور دیکھا، پھر مایوسی میں نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں نے اس لاکٹ کو آج پہلی مرتبہ دیکھا ہے۔
لہٰذا اس بارے میں مجھے کسی بھی طرح کی معلومات نہیں ہیں۔ میں سخی کو بلاتا ہوں، مجھے امید ہے کہ وہ ضرور ہمیں کچھ بتائے گا۔ اس کے بعد حوالدار میرے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کل کا دن بہت مصروف گزرا تھا، جس پر دوڑ دھوپ کی ترکیب بالکل فٹ بیٹھتی تھی، کیونکہ گزشتہ روز میں نے چلچلاتی ہوئی دھوپ میں اچھی خاصی دوڑیں لگائی تھیں۔ موسم آج بھی نہایت ہی گرم تھا، لیکن فی الحال آؤٹ ڈور مصروفیت کا کوئی ایسا پروگرام نہیں تھا، مگر وہی بات کہ موت، گاہک اور فریادی کا کوئی بھروسہ نہیں، یہ کسی بھی وقت آ سکتے ہیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد حوالدار پھر میرے سامنے موجود تھا۔ اب کی بار اس کے ساتھ سانولی رنگت والا ایک شخص بھی تھا۔ شرافت علی نے بندے کا تعارف سخی کے نام سے کرایا تو میں نے ان دونوں کو اپنے سامنے بیٹھنے کے لیے کہا۔ سخی موچی کی عمر 25 اور 30 کے درمیان رہی ہوگی۔ جیسا کہ میں نے بتایا، وہ گہری سانولی رنگت کا مالک، ایک متناسب البدن، درمیانے قد کا انسان تھا۔ میں نے جائے وقوع سے ملنے والا لاکٹ اسے دکھاتے ہوئے کہا، حوالدار نے تمہاری بہت تعریف کی ہے سخی۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ تم راج گڑھ اور نظام کوٹ کے ایک ایک وسنیک کو اتنی اچھی طرح جانتے ہو جتنا کہ اپنی ہاتھ کی انگلیوں کو۔ مجھے بتاؤ کہ تم نے یہ لاکٹ کس بندے کے گلے میں دیکھا ہے؟ میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ لاکٹ ساجی کا ہے۔ وہ مذکورہ لاکٹ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، میں نے ساجی کو یہ لاکٹ پہنے ہوئے کئی بار دیکھا ہے۔ کون ساجی؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں استفسار کیا۔ اس کا اصل نام ساجد ہے تھانے دار صاحب۔ وہ عقیق والا لاکٹ مجھے واپس کرتے ہوئے بولا، وہ دینو کمہار کا بیٹا ہے۔ وہ لوگ بھی ادھر نظام کوٹ ہی میں رہتے ہیں۔ ساجی کوئی کام کاج نہیں کرتا، بس ادھر ادھر آوارہ گردی میں مصروف رہتا ہے۔ کافی عرصہ پہلے وہ جیل بھی جا چکا ہے، اسے 2 سال کی سزا ہوئی تھی۔ یہ کب کی بات ہے؟ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ وہ کس جرم میں جیل گیا تھا؟ اس علاقے میں میری تعیناتی کو لگ بھگ 3 سال ہو گئے تھے۔ اس دوران میں نظام کوٹ اور اس کے گرد و نواح میں ہونے والی قانونی اور غیر قانونی ہر چھوٹی بڑی سرگرمی کی مجھے خبر تھی۔ سخی موچی جو بات کر رہا تھا وہ میرے علم میں نہیں تھی۔ یہ کوئی 5 سال پہلے کا واقعہ ہے تھانے دار صاحب، سخی موچی نے میرے سوال کے جواب میں بتایا۔ اس کے جیل جانے کا سبب ایک خوفناک دنگا تھا۔ وہ اپنے جیسے آوارہ دوستوں کے ساتھ بیٹھا کچی شراب پی رہا تھا کہ اس کے ایک بندے سے تکرار ہو گئی۔ وہ بندہ بھی اس کے گروپ میں شامل تھا اور وہ سب نشے میں تھے۔ ان دونوں کی بحث گالم گلوچ سے ہاتھا پائی تک پہنچی، پھر وہ دست و گریباں ہونے لگے۔ وہاں موجود دوسرے لوگوں نے انہیں ایک دوسرے سے الگ کرنے کی کوشش کی۔ وہ انہیں چھڑانے میں کسی حد تک کامیاب تو ہو گئے، لیکن اس دوران میں ساجی کا غصہ 7ویں آسمان کو چھونے لگا تھا۔ اس نے ایک جھٹکے سے اپنے نیفے میں سے ایک تیز دھار خنجر نکالا اور تیش کے عالم میں اپنے مد مقابل پر حملہ آور ہوا۔ وہ اپنی سانس درست کرنے کے لیے تھما اور پھر بولا۔ وہاں موجود لوگوں نے بڑی مشکل سے اس معاملے پر قابو پایا تھا، لیکن اس دوران میں ساجی نے خنجر کے مہلک وار کر کر کے اس بندے کو شدید زخمی کر دیا تھا۔ یہ تھا ساجی کا جرم، جس کی سزا پا کر وہ 2 سال کے لیے جیل چلا گیا تھا۔ قاتلانہ حملے کی سزا اس سے کہیں زیادہ ہونا چاہیے تھی۔ سخی موچی نے اپنی بات مکمل کی تو میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، بہرحال یہ تو ثابت ہو گیا کہ ساجی ایک شرابی، آوارہ، غسیلہ اور سزا یافتہ شخص ہے۔ اچھی طرح سوچ کر بتاؤ، تم نے آخری بار ساجی کو کب دیکھا تھا؟ وہ تو تقریباً روز ہی کہیں نہ کہیں مجھے نظر آ جاتا ہے، سخی نے بڑی سادگی سے جواب دیا۔ اور اس کا یہ لاکٹ؟ میں نے عقیق والا لاکٹ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے سخی سے پوچھا، کیا یہ لاکٹ ہمیشہ اس کے گلے میں موجود ہوتا ہے؟ موجود ہوتا تو تھا، وہ تیزی سے پلکیں جھپکاتے ہوئے پرسوچ انداز میں بولا، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے میں نے 7 رنگ کے دھاگوں میں پرویا ہوا یہ لاکٹ اس کی گردن میں لٹکا نہیں دیکھا۔ تقریباً کتنے دن سے تمہیں ساجی کے گلے میں یہ لاکٹ نظر نہیں آیا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ مجھے صحیح سے تو یاد نہیں ہے تھانے دار صاحب، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا، لیکن میرے اندازے کے مطابق ہفتہ 10 دن تو ہو ہی گئے ہیں۔ سخی موچی کا اندازہ سلمی اور ظفر کی گمشدگی کی تاریخ کے کافی قریب تھا۔ میں نے مزید 2-4 سوالات کے بعد اسے فارغ کر دیا اور تنبیہی لہجے میں کہا، ابھی یہاں ہمارے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے، تم تھانے سے باہر جا کر کسی سے اس کا ذکر نہیں کرو گے، کم از کم اس وقت تک تو بالکل نہیں۔
جب تک میں سلمیٰ اور ظفر کی موت کے ذمہ دار شخص کو گرفتار نہیں کر لیتا۔ تو میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ چنگی طرح سمجھ رہا ہوں سرکار، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں آپ کے حکم کے مطابق ہی چلوں گا جی۔ اور ہاں، میں نے ایک فوری خیال کے تحت کہا کہ ابھی تمہارا کام ختم نہیں ہوا، تم نے اپنی آنکھوں اور کانوں کو ہر وقت کھلے رکھنا ہے، باقی کی باتیں تمہیں حوالدار صاحب سمجھا دیں گے۔ جی ٹھیک ہے، تم باہر جا کر بیٹھو، حوالدار نے سخی موچی سے کہا۔ میں ابھی آتا ہوں تمہارے پاس۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور مجھے سلام کر کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں نے حوالدار سے کہا، شرافت علی، آج کسی بھی حال میں ساجی کمار مجھے تھانے میں چاہیے، چاہے اس کام کے لیے تمہیں اپنے نام کے خلاف ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ سمجھ گیا ملک صاحب، وہ معنی خیز انداز میں زیر لب مسکراتے ہوئے بولا۔ مجرموں کو شرافت راس آتی ہے اور نہ ہی شرافت علی، آپ فکر نہ کریں، آپ کے حکم کی تعمیل لازمی ہوگی۔ میں نے مطمئن انداز میں سر ہلا دیا۔ اسی روز دوپہر کے بعد ضلعی اسپتال سے سلمیٰ اور ظفر کی پوسٹ مارٹم شدہ لاشیں تھانے پہنچا دی گئیں۔ پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ خاصی سنسنی خیز اور چونکا دینے والی تھی۔ ان میاں بیوی کو 15 مئی کی دوپہر 11 اور 12 بجے کے درمیان بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ ان کی لاشوں کو دیکھ کر مجھے یہ اندازہ تو ہو گیا تھا کہ موت کے منہ میں دھکیلنے سے پہلے انہیں بری طرح ٹارچر کیا گیا تھا۔ یہ کوئی سیدھی سادی نہیں بلکہ اذیت ناک موت تھی۔ سب سے زیادہ حیران کن اور افسوسناک بات یہ تھی کہ اس دنیا سے رخصت ہوتے وقت سلمیٰ 3 ماہ کی امید سے تھی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ پڑھ کر میرا خون کھول اٹھا۔ نامعلوم درندہ صرف قاتل اور قاتلوں کے لیے میرے دل اور دماغ میں نفرت کا ایسا طوفان اٹھا کہ مجھے خود کو سنبھالنے میں 1 گھنٹہ لگ گیا۔ یہ دوہرے قتل کی نہیں بلکہ در حقیقت تہرے قتل کی ایک لرزہ خیز واردات تھی۔ میں نے طے کر لیا تھا کہ اگر اس واقعے کے ذمہ دار پاتال میں بھی جا چھپے ہوں گے تو میں انہیں گھسیٹ کر واپس لاؤں گا اور ایسی عبرتناک سزا دلواؤں گا کہ میرے اس کارنامے کو مدتوں یاد رکھا جائے گا۔ ظفر علی کے والدین اور شمالی تھانے کے تفتیشی افسر ASI نبی بخش کو میں نے کل سپہر میں ہی اطلاع دینے کے لیے ایک بندے کو فرید پور کی جانب روانہ کر دیا تھا اور اس وقت وہ سب لوگ میرے تھانے میں موجود تھے۔ راج گڑھ سے غفار احمد اور اس کا بیٹا مشتاق بھی بروقت وہاں پہنچ گئے تھے۔ گزشتہ روز میں نے غفار احمد سے کہا تھا کہ میں اس سے چند ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس وقت میرے تھانے میں جو ماتمی ماحول بن گیا تھا اس کی پیش نظر مقتولہ اور مغفور سلمیٰ کے دکھی باپ کو سوالات کی باڑ پر رکھ لینا مجھے قطعی نامناسب لگا تھا۔ اس لیے میں نے ضروری کارروائی کے بعد سلمیٰ اور ظفر کی پوسٹ مارٹم شدہ لاشیں ان کے لواحقین کے حوالے کر دی تھیں تاکہ وہ بروقت ان کی تجہیز و تکفین کا بندوبست کر سکیں۔ فرید پور سے ظفر علی کا باپ صدیق اور ان کا پڑوسی قدیر آیا تھا۔ صدیق کی عمر 60 سال سے زیادہ تھی۔ میں نے اس سے گہرے رنج و غم کا اظہار کرنے کے بعد کہا، صدیق، میں 1 آدھ روز میں فرید پور آ کر خود تم سے ملوں گا اور اس بات کا کامل یقین رکھو کہ تمہارے بیٹے، تمہاری بہو اور تمہارے پوتے یا پوتی کے قاتل کو قرار واقعی سزا دلوانا میری ذمہ داری ہے۔ میرا پوتا پوتی؟ اس نے نمناک سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے اسے مقتولہ سلمیٰ کے امید سے ہونے کے بارے میں بتایا تو بے بسی اور محرومی کی شدت نے اسے زار و قطار رونے پر مجبور کر دیا۔ اس اندھوناک واقعے نے گویا صدیق کی نسل کی نسبندی کر دی تھی۔ میں نے اس معاملے کو غفار احمد سے بھی نہیں چھپایا تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کی اس شفاف حقیقت نے غفار کو بھی آبدیدہ کر دیا تھا۔ مقتولین کے ورثاء ٹانگوں پر سوار ہو کر تھانے پہنچے تھے۔ نبی بخش الگ ٹانگے میں آیا تھا۔ میں نے اپنی کارکردگی کی ایک کچی رپورٹ بنا کر اسے دے دی۔ وہ میرا شکریہ ادا کرنے کے بعد رخصت ہو گیا۔ یہ ایک رسمی سی کاغذی کارروائی تھی جو دفتری فائلوں کا پیٹ بھرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اس کیس کی ناؤ بظاہر اب کسی کنارے پر لگتی نظر آ رہی تھی، لیکن میرے ذہنی ریکارڈ کی سوئی گویا ایک مقام پر اٹک کر رہ گئی تھی اور وہ مقام تھا ایک سنسنی خیز سوال، ان میاں بیوی اور ان کے ہونے والے بچے کی موت کا ذمہ دار کون ہے؟ قاتل جو کوئی بھی تھا یا تھے، وہ یقیناً دوست یا اجنبی غیر متعلق افراد تو نہیں ہو سکتے تھے، لیکن میں ابھی تک ان کے کسی دشمن کو اپنی تفتیش کے دائرے میں لانے میں کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔
इन्हीं गंभीर सोचों की भूल भुलैयों में सरगर्दा मैं किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश कर रहा था कि एक ख्याल बिजली के कौंधे के मानिंद मेरी सोच में लपका। मुझे हैरत हुई कि पहले इस तरफ मेरा ध्यान क्यों नहीं गया था। यह ख्याल भी एक सनसनीखेज सवाल था जो मैंने खुद से किया था। सफदर हयात, राजगढ़ से फरीदपुर का फासला 10 मील है। यकीनन इन बदनसीब मियाँ बीवी ने ये सफ़र पैदल चलते हुए नहीं किया होगा। तुमने अब तक इनकी सवारी के बारे में सोचा है और न ही किसी से इस्तफसार किया है। ऐसा क्यों? ये तो एक बड़ी कोताही और गफलत है। इन मियाँ बीवी की मौत कैसे हुई, ये राज वो शख्स ज़रूर जानता होगा जिसने इन्हें राजगढ़ से फरीदपुर पहुंचाया था। इसी लम्हे हवलदार शराफत अली कमरे में दाखिल हुआ और पुरजोश अंदाज में बोला, मलिक साहब, साजिद उर्फ साजी थाने पहुंच गया है। अगर आप कहें तो इसे अंदर भेज दूं जनाब। नेक कामों में ताख़ीर गुनाह सगीरा के ज़ुमरे में आती है शराफत अली, मैंने सरसराती हुई आवाज़ में कहा। इस बंदे को फिलफौर अंदर बुलाओ, आइंदा 1 मिनट के अंदर अंदर। साजी मेरे सामने हाजिर था। इसकी उम्र 30 के आसपास रही होगी। रंगत गंदुमी, कामत दराज, मजबूत बदन, सर के बाल घुंघरियाले और चेहरे पर चेचक के मखसूस निशानात। साजी का हुलिया और चाल ढाल मोअज़्ज़ज़ और शरीफुन्नफ्स इंसानों वाली तो हरगिज़ नहीं थी। मैंने इसके चेहरे पर निगाह गाड़कर कदरे सख्त लहजे में इस्तफसार किया, क्या तुम जानते हो मैंने तुम्हें थाने क्यों बुलाया है? उसने बेखौफी से नफ़ी में गर्दन हिलाई और बोला, नहीं, मैं तुम्हें दरअसल इस बात का एहसास दिलाना चाहता हूँ कि किस्मत हर मामले में इंसान पर मेहरबान नहीं होती। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए सपाट आवाज़ में कहा, आज से 5 साल पहले तुम 2 साल के लिए जेल गए थे, जबकि इक़दाम कत्ल के इल्ज़ाम में जुर्म साबित हो जाने पर तुम्हें कम से कम 6 साल की सज़ा तो होना ही चाहिए थी। मैं हनीफा को ज़ख्मी नहीं करना चाहता था और न ही मैंने ये सोचकर उस पर कत्लाना हमला किया था कि मैं इसकी जान लेने का इरादा रखता था। वो मेरे मायनेखेज़ और कड़वे बयान के जवाब में अपनी सफाई पेश करते हुए बोला, इस वक्त मैं नशे में था और हनीफू ने मेरी मरी हुई माँ को एक गलीज़ गाली देकर गोया मुझे जुनून में मुब्तला कर दिया था। अपनी माँ की तौहीन मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सकी थी और मैंने गुस्से और नशे की मिली जुली कैफियत के दौरान में हनीफू पर हमला कर दिया था। वो लम्हे भर को रुका, फिर इन अल्फाज में इजाफा किया, मैंने जज के सामने अपनी इस जज्बाती गलती का इकरार करके माफ़ी की दरख्वास्त की थी और बादअज़ां हनीफू ने भी मुझे माफ़ कर दिया था। इसीलिए अदालत ने मेरी सज़ा में काफ़ी नरमी बरती थी। लेकिन यहाँ पर वैसा कुछ भी नहीं है। मैंने साजी को तेज़ नज़र से घूरते हुए करख्त लहजे में कहा, मैं तुम्हारे खिलाफ कोई कमज़ोर पर्चा काटने का इरादा नहीं रखता और न ही मकतूलीन के लवाहिकीन तुम्हें किसी भी कीमत पर माफ़ करेंगे। समझ लो कि तुम अदालत के किसी कमरे से सीधे फांसी के फंदे तक का सफ़र तय करोगे और इसके बाद इस जीती जागती दुनिया से हमेशा के लिए तुम्हारा नाता ख़त्म हो जाएगा। मैं इसके अंदर का अहवाल जानने के लिए दानिस्ता इस किस्म की मायनाखेज़ और ख़तरनाक बातें कर रहा था। इस दौरान में मैं उसके चेहरे और आंखों में नमूदार होने वाले तासुरात को भी बराबर अपनी निगाह में रखे हुए था। मुझे अपने दोनों टारगेट पर उलझन और परेशानी तो दिखाई दी, मगर डर, खौफ और हिरासगी का दूर दूर तक शायबा नज़र न आया। थानेदार साहब, आप मेरे खिलाफ पर्चा क्यों काटेंगे? वो इज़्तिरारी लहजे में बोला, मैंने ऐसा कौन सा जुर्म किया है जनाब, और ये मकतूलीन और इनके लवाहिकीन कौन लोग हैं? आप मुझे फांसी क्यों दिलवाने पर तुले बैठे हैं? कम से कम मेरा कसूर तो बता दें। साजी के चेहरे पर सजे हुए तासुरात और उसकी आंखों से झलकती तशवीश की रोशनी में मैं कोई हतमी राय कायम न कर सका कि इन लम्हात में वो भरपूर अदाकारी का मुजाहरा कर रहा था या वाक़ियतन उसका तहरे कत्ल की इस वारदात से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं था। मैं चंद लम्हात तक टटोलती हुई निगाह से उसे घूरता रहा, फिर सतरंगी डोरी में पिरोया हुआ सुर्ख अकीक का वो लॉकेट उसे दिखाते हुए सवाल किया, क्या तुम इस लॉकेट को पहचानते हो? पहचान का क्या सवाल थानेदार साहब, ये तो मेरा लॉकेट है, बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। फिर उसने इज़्तिरारी लहजे में इस्तफसार किया, यह आपको कहाँ से मिला है? जहाँ तुमने इसे गिराया था या जहाँ ये तुम्हारी गर्दन से निकल कर गिर गया था? मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में झांकते हुए जुमाइनी अंदाज में कहा, मतलब फरीदपुर से?
नहीं, निजाम कोर्ट के इस मतरूक बेरी वाले खूह के नज़दीक से, जहाँ सलमा और जफ़र की लाशें बाजियाब हुई हैं, मैंने सरसराती हुई आवाज़ में कहा। लेकिन मेरा ये लॉकेट तो उधर फरीदपुर में गुम हुआ था। उसने उलझनज़दा नज़र से मुझे देखा। मैंने पूछा, ये कब की बात है? कोई 11-12 दिन पहले। मैं अपनी मासी नज़ीरा से मिलने फरीदपुर गया था, वो वजाहत करते हुए बोला। वहाँ ट्यूबवेल पर नहाने की गर्ज से मैंने इस लॉकेट को अपने कपड़ों के साथ ही एक तरफ रख दिया था, लेकिन जब मैं नहाकर फारिग हुआ और कपड़े पहनने लगा तो मेरा ये लॉकेट गायब था। आप बता रहे हैं कि यह आपको निज़ाम कोर्ट वाले मतरूक कुएं के पास से मिला है। ये बात मेरी समझ में तो बिल्कुल नहीं आ रही थानेदार साहब। इन लम्हात में मेरा जहन अपनी मखसूस रफ्तार से कहीं ज़्यादा तेज़ी का मुजाहरा कर रहा था और उसके पास साजी के समझाने की ज़रा सी भी फुर्सत नहीं थी। लिहाजा मैंने कड़े लहजे में सवाल किया, इस रोज़ फरीदपुर वाले ट्यूबवेल पर तुम अकेले ही नहा रहे थे या वहाँ कुछ और लोग भी यही काम कर रहे थे? बहुत सारे लोग थे जनाब, वो मुतदिल अंदाज में बोला। मेरे ख्याल में 1 दर्जन से ज़्यादा ही होंगे और इनमें से बेशतर नहा रहे थे। क्या तुमने वहाँ मौजूद लोगों से अपने इस गुमशुदा लॉकेट के बारे में पूछा था? जी, एक-एक से पूछा था, उसने इस बात में जवाब दिया, लेकिन किसी को कुछ मालूम नहीं था। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने कपड़ों के साथ ही इस लॉकेट को भी उतारकर एक तरफ रख दिया था, लेकिन जब तलाशे बिसियार और पूछताछ के बाद भी मुझे इसका सुराग नहीं मिला तो मैंने सब्र कर लिया। इसके सिवा मेरे पास और कोई चारा भी तो नहीं था थानेदार साहब। इस खुशफहमी में नहीं रहना साजी कि मैं तुम्हारी सुनाई हुई इस कहानी पर आंखें बंद करके यकीन कर लूँगा। मैंने इसके दिमाग के कीड़े झाड़ने की गर्ज से कहा। मैं फरीदपुर के वसनीकों से तुम्हारे इस बयान की लाजमी तस्दीक करूँगा। और अगर मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके गहरी सांस ली और फिर अपनी बात मुकम्मल की, अगर तुम्हारी ये कहानी गलत साबित हुई तो फिर मैं तुम्हें सलमा जफ़र और इनके इस दुनिया में ना आ पाने वाले बच्चे के कत्ल के इल्ज़ाम में फिट करके हवालाए अदालत कर दूँगा। मुझे मंजूर है थानेदार साहब, वो बड़े एतमाद से बोला। आप बड़े शौक़ से इस वाक़ये की तहकीक कर सकते हैं। मैं इस तहरे कत्ल में किसी भी तरह मुलविस नहीं हूँ। मुझे उम्मीद है कि मुझे कुछ नहीं होगा। साजी के एतमाद में बला की मजबूती पाई जाती थी। मैंने इसे ज़रूरी हिदायत के बाद जाने की इजाज़त दे दी और बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह दिया, जब तक ये केस हल नहीं हो जाता तुम निज़ाम कोर्ट से बाहर कदम नहीं निकालोगे, चाहे कितना भी ज़रूरी काम क्यों न हो, और रोज़ाना किसी भी वक्त तुम एक बार थाने आकर हाज़िरी भी लगाओगे। मेरी बात समझ में आ रही है ना? उसने इस बात में गर्दन हिलाकर मुझे यकीन दिलाया कि वो मेरी हिदायत पर मिनोअन अमल करेगा। आइंदा रोज़ मैंने हवलदार शराफत अली को कांस्टेबल नवाज के हमरा मौजा फरीदपुर रवाना कर दिया ताकि साजी के बयान की तस्दीक की जा सके। मैंने हवलदार को हिदायत कर दी थी कि कोई भी तफ्तीशी कदम उठाने से पहले वहाँ के मुतालिका थाने को बाखबर करना न भूले। मैंने हवलदार को मज़कूरा थाना इंचार्ज के नाम एक ख़त भी लिख कर दे दिया था। सलमा जफ़र मर्डर केस एक तरह से शुमाली और जनूबी थानों के लिए जॉइंट वेंचर की हैसियत हासिल कर गया था। हवलदार के जाने के बाद मैंने कांस्टेबल राशिद को साथ लिया और हम दोनों एक टांगे में बैठकर मौसा राजगढ़ की सिमत रवाना हो गए। मेरा टारगेट मकतूला सलमा का बाप गफ्फार अहमद था। गफ्फार इस वक्त अपने घर में मौजूद था। वो सुबह का वक्त था और अभी गर्मी ने इर्द गिर्द के माहौल पर हौला हाथ रखा हुआ था। गफ्फार और उसके जवां बेटे मुश्ताक ने मुझे अपने घर के अंदर बिठाया। कांस्टेबल राशिद को मैंने इस हिदायत के साथ टांगे ही में मौजूद रहने के लिए कहा कि अगर इसकी ज़रूरत महसूस हुई तो मैं इसे बुला लूँगा। थानेदार साहब, गफ्फार ने उदास नज़रों से मुझे देखते हुए कहा, सलमा की तदफीन तो हो गई, लेकिन अभी तक ये पता नहीं चल सका कि इन मियाँ बीवी की मौत का ज़िम्मेदार कौन है। मैं इस ज़िम्मेदार के बहुत करीब पहुँच चुका हूँ। गफ्फार अहमद, मैंने तसल्लीआमेज़ अंदाज में कहा, ज़रा सा हाथ बढ़ाऊँगा तो इस कमीने की गर्दन मेरी गिरफ्त में होगी। इसका मतलब है कि आपने कातिल का पता चला लिया है? मुश्ताक ने दिलचस्पी भरे लहजे में मुझसे सवाल किया। बस इसकी गिरफ्तारी का मरहला बाकी है। किसी हद तक तुम्हारी बात दुरुस्त है, मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, लेकिन इसकी गर्दन दबोचने के लिए मुझे आप लोगों की मदद की ज़रूरत है।
ہم ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہیں تھانے دار صاحب، غفار احمد نے جلدی سے کہا۔ آپ بس حکم کریں۔ تمہارے بیان کے مطابق 15 مئی کی صبح 9 بجے کے قریب سلمیٰ اور ظفر فرید پور جانے کے لیے یہاں سے روانہ ہوئے تھے۔ میں نے باری باری ان باپ بیٹے کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا، مجھے بتاؤ وہ کس ذریعے سے گئے تھے؟ ٹانگے کے ذریعے جناب، مشتاق نے بڑے اعتماد سے جواب دیا۔ میں خود انہیں ٹانگے پر سوار کرنے گیا تھا۔ جب ان کا ٹانگا روانہ ہو گیا تو اس کے بعد ہی میں گھر واپس آیا تھا۔ کیا اس ٹانگے میں اور سواریاں بھی موجود تھیں؟ جی، ٹانگا سواریوں سے بھرا ہوا تھا، مشتاق نے بتایا۔ اگر میں غلط نہیں ہوں تو تم لوگوں کو ان میاں بیوی کے فرید پور نہ پہنچ پانے کا اس وقت پتہ چلا تھا جب ظفر علی کا ایک پڑوسی قدیر تم سے پوچھنے یہاں آیا تھا؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں 17 مئی اتوار کی بات کر رہا ہوں۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں تھانے دار صاحب، غفار نے تائیدی انداز میں جواب دیا، ورنہ ہم تو یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ دونوں بخیر و عافیت اپنے گھر فرید پور پہنچ گئے ہوں گے۔ لیکن قدیر کی زبانی جب آپ لوگوں کو یہ معلوم ہوا کہ مقتولین سلمیٰ اور اس کا خامند ظفر علی اپنی منزل پر نہیں پہنچ پائے تو اس کے بعد آپ نے اس ٹانگے والے سے پوچھا تھا کہ اس نے ان میاں بیوی کو فرید پور پہنچا دیا تھا یا نہیں؟ جی، میں نے سب سے پہلے رمجو سے ہی پوچھ پرچھ کی تھی تھانے دار صاحب، مشتاق نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ رمجو نے مجھے بتایا تھا کہ اس نے 10:30 بجے کے قریب سلمیٰ باجی اور ظفر بھائی کو فرید پور پہنچا دیا تھا۔ تم رمجو کو ڈھونڈ کر میرے پاس لے آؤ، میں نے مشتاق کی طرف دیکھتے ہوئے اضطراری لہجے میں کہا۔ میں اس سے چند اہم سوال کرنا چاہتا ہوں۔ رمضان علی عرف رمجو اس ٹانگے والے کا نام تھا جس نے ان مقتولین میاں بیوی کو فرید پور پہنچانے کے لیے راج گڑھ سے اپنے ٹانگے پر سوار کیا تھا۔ رمجو کو تیز بخار چڑھا ہوا ہے تھانے دار صاحب، اسی لیے اس نے آج اپنا ٹانگا بھی نہیں نکالا، مشتاق نے بتایا۔ میں اسے ابھی لے کر آتا ہوں۔ مشتاق کے جانے کے بعد غفار نے مجھ سے پوچھا، تھانے دار صاحب، کیا آپ نے اس کیس کا کوئی سرا پکڑ لیا ہے؟ ہاں، کچھ ایسی ہی بات ہے، میں نے کہا۔ میں نے جو سرا پکڑا ہے اس کے دوسرے کنارے پر کون کھڑا ہے اس تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ وہ جو کوئی بھی ہے وہی تمہاری بیٹی اور داماد کا قاتل ہے۔ وہ چند لمحات تک کسی گہری سوچ میں ڈوبا رہا، پھر امید بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، کیا آپ اس سرے کے بارے میں مجھے کچھ نہیں بتائیں گے؟ ان لمحات میں غفار احمد حسرت و یاس اور غم و اندوہ کی تصویر بنا دکھائی دیتا تھا۔ مجھے اس کی قسم پرسی اور بے بسی پر بہت ترس آیا اور میں نے نہایت ہی مختصر مگر جامع الفاظ میں اسے سرخ عقیق والے لاکٹ اور ساجد عرف ساجی کی سنائی ہوئی کہانی سے آگاہ کرنے کے بعد کہا، میں نے ساجی کے بیان کی تصدیق کے لیے اپنے حوالدار کو فرید پور روانہ کر دیا ہے۔ اگر ساجی نے مجھ سے غلط بیانی نہیں کی تو پھر میں یہ سوچنے پر مجبور ہو جاؤں گا کہ ان میاں بیوی کا قاتل فرید پور کا رہنے والا ہے اور یا پھر اس نے قاتل کی مدد کی ہے۔ آپ کی بات میری سمجھ میں آ رہی ہے تھانے دار صاحب، وہ پرخیال انداز میں بولا۔ قاتل نے ساجی کا لاکٹ چوری کیا یا اپنے کسی بندے سے چوری کروایا، پھر اس لاکٹ کو بیری والے کھوہ کے نزدیک اس لیے پھینک دیا کہ اس واردات کا شک ساجی پر جائے۔ یہ میں اس صورت میں کہہ رہا ہوں اگر ساجی اس معاملے میں ملوث نہیں ہے تو۔ غفار، تم نے بھی پولیس والوں کے انداز میں سوچنا شروع کر دیا ہے، میں نے کہا۔ ویسے ایک امکان اور بھی ہو سکتا ہے کہ ساجی کا لاکٹ چرانے والا ہی قاتل یا قاتل کا ساتھی ہو۔ اس نے ساجی کو پھنسانے کے لیے اپنی مرضی سے اس لاکٹ کو جائے وقوع پر نہ پھینکا ہو، بلکہ کسی ہنگامی کارروائی میں لاکٹ اس کی گردن سے نکل کر وہاں گر گیا ہو۔ اب جو بھی ہے، آپ ہی نے اس بدبخت قاتل کو ڈھونڈ کر ایسی کڑی سزا دلوانی ہے کہ آئندہ ایسی جرات کرنے والوں کو 100 بار سوچنا پڑے۔ وہ امید بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، بالکل، کیوں نہیں، یہ تو میرا فرض اولین ہے، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ یہ کام بہت آسانی سے ہو جائے گا اگر میں یہ جاننے میں کامیاب ہو جاؤں کہ قاتل کی سلمیٰ یا ظفر سے کیا دشمنی تھی، اور اس راز تک مجھے صرف 2 افراد ہی پہنچا سکتے ہیں۔ ڈرامائی انداز میں توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر غفار احمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی بات مکمل کر دی۔ نمبر 1، ظفر علی کا باپ صدیق اور نمبر 2، سلمیٰ کا باپ غفار۔ تھانے دار صاحب، آپ پہلے بھی مجھ سے 2-3 بار یہ سوال کر چکے ہیں،
वो बेबसी से मुझे देखते हुए बोला, आप यकीन करें, मैं अपने ऐसे किसी दुश्मन को नहीं जानता जो मेरी बेटी और दामाद को इतनी सफाकी से मौत के घाट उतार दे। मैंने इस सिलसिले में सिद्दीक से भी बात की थी, वो भी यही कह रहा था कि जफ़र की वहाँ या यहाँ किसी बंदे से दुश्मनी नहीं थी। मैं तुम्हारी नीयत पर शक नहीं कर रहा गफ्फार अहमद, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, लेकिन पुलिस की तफ्तीश का तरीक़ाकार यही है। हमें बाज़ औक़ात खुद को भी शक के दायरे के अंदर रख कर सोचना पड़ता है। तुम फिक्र ना करो, मैं बहुत जल्द इन मियाँ बीवी के कातिल को ढूंढ निकालूंगा। इधर मेरी बात ख़त्म हुई, उधर मुश्ताक रमज़ान अली और रमजू को लेकर आ गया। रमजू ने आते ही मुझे सलाम किया। मैंने इसे बैठने के लिए कहा और मोतदिल अंदाज में इस्तफ़सार किया, रमजू, अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? अभी काफ़ी ठीक हूँ जनाब, वो कमज़ोर सी आवाज़ में बोला। रात को तो इतना तेज़ बुखार था कि मेरा बदन तंदूर की तरह तप रहा था। मेरी घरवाली ने आज टांगा नहीं निकालने दिया, इसीलिए घर पर आराम कर रहा था। रमजू की उम्र 45 और 50 के दरमियान रही होगी। वो गंदुमी रंगत का मालिक, एक दुबला पतला और मुतनासिब कामत शख्स था। उसके चेहरे से मिस्कीनियत टपकती थी। पता नहीं ये हालिया बुखार के असरात थे या वो पैदाइशी तौर पर ही मिस्कीन सूरत था। तुम्हारी घरवाली मुझे काफ़ी समझदार लगती है रमजू, मैंने कहा। मैं तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, तुम आज का दिन मुकम्मल आराम करोगे तो भले चंगे हो जाओगे। आपका शुक्रिया थानेदार साहब, वो तशक्कुराना लहजे में बोला। मुश्ताक ने मुझे बताया है कि आप इसकी बहन और बहनोई के कत्ल की तफ्तीश कर रहे हैं। मुश्ताक ने तुम्हें ठीक बताया है, मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। मुझे पता चला है कि तुमने वक़ुआ के रोज़ यानी 15 मई बरोज़ जुमा सलमा और उसके खामिद ज़फ़र को लगभग 10:30 बजे फरीदपुर पहुंचा दिया था। जी जनाब, उसने मुख्तसर जवाब दिया। जब तुम फरीदपुर पहुंचे तो तुम्हारे टांगे में कुल कितनी सवारियां थीं? मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए पूछा। मैंने सुना है कि जब तुम राजगढ़ से चले थे तो तुम्हारा टांगा फुल भरा हुआ था। जी बिल्कुल ऐसा ही था, वो तस्दीकी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। रास्ते में सवारियां उतरती रहीं, पिपली वाली, निज़ाम कोट, नया एहसान इलाही, चक 82 में सवारियां उतारते हुए जब मैं फरीदपुर पहुंचा तो मेरे टांगे में सिर्फ 2 ही अफराद रह गए थे, यानी गफ्फार की बेटी सलमा और उसका खामिद ज़फ़र। रमजू ने मुझे इलाकों के जो नाम बताए थे, इनमें निज़ाम कोट और फरीदपुर बाकायदा गांव थे। बाकी सब 10-20 घरों पर मुश्तमिल छोटे मोटे आबाद इलाके थे। इसके खामोश होने पर मैंने पूछा, सलमा और ज़फ़र को फरीदपुर में उतारने के बाद तुमने क्या किया था? जब मैं फरीदपुर पहुंचा तो वहां अच्छी खासी सवारियां मौजूद थीं, उसने मेरे सवाल के जवाब में बताया। मेरा टांगा खाली हो चुका था। मैंने जल्दी जल्दी सवारियों को टांगे में बिठाना शुरू कर दिया। जब तक टांगा पूरी तरह भरता, मैंने अपने घोड़े को चारा खिलाकर पानी भी पिला दिया था। इसके बाद मैंने वापसी का सफ़र शुरू कर दिया था। रमजू अपनी कह चुका तो मैंने आत्मा में हुज्जत के तौर पर एक बार फिर पूछ लिया, क्या तुम्हें यकीन है कि जब तुमने सलमा और ज़फ़र को फरीदपुर में उतारा तो वो दोनों जिंदा और सही सलामत थे? पक्का यकीन थानेदार साहब, वो मजबूत लहजे में बोला। मैंने इन्हें अपने पाँव पर चलकर एक तरफ जाते हुए देखा था, मेरा मतलब है कि गांव के अंदर जाते हुए। इसके बाद रमजू से और कुछ पूछना बाकी नहीं रहा था, लिहाजा मैंने इसे जाने की इजाज़त दे दी। इसके जाने के बाद मैं भी ज़्यादा देर गफ्फार के घर में नहीं रुका था। राजगढ़ का आज वाला दौरा एक लिहाज से खासा सूदमंद साबित हुआ था। वापसी के सफ़र में मैं सोच रहा था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मकतूलीन सलमा और उसके खामिद ज़फ़र की मौत 15 मई की दोपहर 11 और 12 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी और रमजू का दावा था कि उसने इस दिन इन मियाँ बीवी को 10:30 बजे फरीदपुर पहुंचा दिया था। अगर पोस्टमार्टम के टाइम को 11:30 पर सेट कर लिया जाए तो इससे ये नतीजा अख़ज़ किया जा सकता था कि इन्हें फरीदपुर के अंदर या इसके गिरदोनवा में कहीं मौत के घाट उतारा गया था। इसके बाद लामहला ये सवाल सर उठाकर खड़ा हो जाता था कि इन मियाँ बीवी की लाशों को निज़ाम कोट के मतरूक बेरी वाले खूह में क्यों फेंका गया था। ये कोई ऐसा सवाल नहीं था जिसे आसानी से नज़रअंदाज कर दिया जाता। मैं तो हरगिज़ ये गलती नहीं कर सकता था। गुज़िश्ता रोज़ की राजगढ़ यात्रा से
مجھے جو معلومات حاصل ہوئی تھیں ان کی اہمیت تو اپنی جگہ تھی ہی۔ اس شام حوالدار شرافت علی نے فرید پور سے واپس آ کر مجھے جو کچھ بتایا وہ بھی کچھ کم حیرت انگیز اور سنسنی خیز نہیں تھا۔ حوالدار نے ساجی کے بیان کی مکمل تصدیق کر لی تھی۔ اس روز وہ درجن بھر افراد فرید پور کے ٹیوب ویل پر نہا رہے تھے۔ ان میں سے 4-5 نے شرافت علی کو بتایا تھا کہ مذکورہ روز واقعی ساجی کا عقیق والا لاکٹ غائب ہو گیا تھا اور ساجی نے وہاں موجود ہر بندے سے اپنے لاکٹ کے بارے میں پوچھا تھا۔ یہ تو طے ہو گیا کہ ساجی کا وہ سرخ عقیق والا لاکٹ فرید پور ہی کے کسی وسنیک نے چرایا تھا۔ میں نے حوالدار کی روداد سننے کے بعد کہا، کوچوان رمجو کے بیان کے مطابق اس نے ان میاں بیوی کو وقوعہ کے روز لگ بھگ 10:30 بجے فرید پور پہنچا دیا تھا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ سلمیٰ اور ظفر کو 11 اور 12 بجے کے درمیان بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ اس سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ مقتولین کی زندگی کا چراغ فرید پور کے اندر یا اس کے گرد و نواح میں کہیں گل کیا گیا تھا۔ تم اس بارے میں کیا کہتے ہو؟ میرے اور حوالدار کے درمیان یہ گفتگو گزشتہ رات ہوئی تھی۔ اس نے میرے سوال کے جواب میں پرمعنی نظر سے مجھے دیکھا، پھر انکشاف انگیز لہجے میں بولا، میں آپ کی تھیوری سے مکمل اتفاق کرتا ہوں ملک صاحب۔ سلمیٰ اور ظفر کے قاتل کا تعلق فرید پور ہی سے ہے۔ میں نے اس حوالے سے ایک واقعاتی شہادت بھی حاصل کر لی ہے۔ کیسی واقعاتی شہادت؟ میں نے چونکے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ اس روز ٹیوب ویل پر نہانے والے لوگوں میں اللہ رکھا نام کا ایک بندہ بھی شامل تھا جو ساجی سے پہلے نہا کر وہاں سے جا چکا تھا۔ حوالدار ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، میں پوچھ تاچھ کے دوران میں ایک ایسے بندے سے بھی ملا ہوں جس نے ساجی کے گم شدہ لاکٹ کو بعد ازاں اللہ رکھا کے گلے میں دیکھا ہے۔ مجھے یہ معلومات حاصل کرنے والے بندے کا نام مجید ہے۔ مجید بھی فرید پور ہی کا رہنے والا ہے۔ اس نے جو دیکھا اس کی گواہی دینے کے لیے بھی تیار ہے۔ اگر ہم اللہ رکھا کو زیر تفتیش لا کر اس کی زبان کھلوانے میں کامیاب ہو جائیں تو سلمیٰ اور ظفر کی موت کے ذمہ دار تک رسائی آسان ہو سکتی ہے۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، ہمیں کل صبح اس مہم کا آغاز کر دینا چاہیے۔ تم کسی کانسٹیبل کو ساتھ لے کر صبح دوبارہ فرید پور جاؤ اور اس اللہ رکھا نامی بندے کو پکڑ کر یہاں لے آؤ۔ آپ کا حکم سر آنکھوں پر ملک صاحب، وہ معتدل انداز میں بولا، لیکن اللہ رکھا پر ہاتھ ڈالنے کے لیے ہمیں خصوصی منصوبہ بندی کرنا ہوگی کیونکہ وہ فرید پور کے سب سے طاقتور شخص کا ملازم خاص ہے۔ تم کس شخص کی بات کر رہے ہو؟ میں نے الجھن زدہ نظر سے اسے دیکھا۔ چودھری فرزند علی کی ملک صاحب، اس نے بتایا۔ سمجھ لیں چودھری فرزند علی فرید پور کا مطلق العنان حکمران ہے۔ میں نے تو اوائل عمر ہی میں یہ سمجھ لیا تھا کہ اس کائنات کے چپے چپے کا مطلق العنان مالک و خالق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ میں نے ٹھوس انداز میں کہا، لہٰذا کائنات میں پائی جانے والی ہر چھوٹی بڑی چیز پر اسی ذات پاک کی حکمرانی ہے اور ان اشیاء میں یہ چودھری فرزند علی بھی شامل ہے۔ اگر قانون کا کوئی رکھوالا معصوم اور بے گناہ میاں بیوی کے قاتل کو قرار واقعی سزا دلوانے کے لیے کوشاں ہے تو اس خالق و مالک کی مدد اسے حاصل رہے گی۔ چنانچہ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس لی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کو کسی طاقتور چودھری یا وڈیرے کے اختیارات سے ہرگز مرعوب نہیں ہونا چاہیے۔ تم کل صبح فرید پور جا رہے ہو۔ میں امید کرتا ہوں کہ دوپہر تک تم اللہ رکھا کو اپنے ساتھ لے کر واپس یہاں آ جاؤ گے۔ میں آپ کی امید پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا ملک صاحب، حوالدار نے مضبوط لہجے میں کہا۔ مجھے یقین تھا کہ شرافت علی جو کہہ رہا ہے وہ کر بھی گزرے گا۔ اس کے کام کو آسان بنانے کے لیے میں نے شمالی تھانے کے انچارج صاحب کے نام ایک خصوصی سرکاری رکا بھی دے دیا تھا جس میں انچارج صاحب سے میں نے درخواست کی تھی کہ اللہ رکھا والے معاملے میں میرے بھیجے ہوئے حوالدار کو مکمل فری ہینڈ دیا جائے۔ سلمیٰ اور ظفر کی گمشدگی کی رپورٹ شمالی تھانے میں درج تھی اور اسی تھانے کے ASI نبی بخش اور کانسٹیبل مظہر علی چند روز پہلے مجھ سے مدد مانگنے جنوبی تھانے میں آئے تھے۔ شمالی تھانے والوں نے حوالدار شرافت علی سے مکمل تعاون کیا تھا، لہٰذا اللہ رکھا کو نظام کوٹ کے تھانے تک لانے کے لیے اسے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔
خصوصاً اور احتیاطاً حوالدار واقعاتی شاہد مجید کو بھی اپنے ساتھ لے آیا تھا تاکہ سند رہے اور باوقت ضرورت کام آئے۔ جب پولیس صحیح معنوں میں کسی متعلقہ شخص پر ہاتھ ڈال دیتی ہے تو پھر اس کی زبان کھلوانے میں کسی قسم کی مشکل پیش نہیں آتی۔ مجید اس بات کا گواہ تھا کہ اس نے ساجی کا سرخ عقیق والا لاکٹ اللہ رکھا کے گلے میں دیکھا تھا۔ اللہ رکھا ہی وہ بندہ تھا جو ساجی کے نہانے سے پہلے ٹیوب ویل سے جا چکا تھا۔ اس امر میں کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی تھی کہ ساجی کا لاکٹ اللہ رکھا ہی نے چرایا تھا۔ کس مقصد کے لیے؟ بس مجھے یہی معلوم کرنا تھا۔ ہفتہ 23 مئی کی سپہر جب حوالدار شرافت علی نے مناسب خاطر مدارات کے بعد اللہ رکھا کو میرے سامنے پیش کیا تو اس کی حالت خاصی غیر ہو رہی تھی، لہٰذا مجھے اس سے سوال جواب میں زیادہ محنت نہیں کرنا پڑی۔ نظام کوٹ کے بسنیک ساجد اور ساجی سے تمہاری کیا دشمنی ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کوئی نہیں سرکار، وہ مریل سی آواز میں بولا۔ پھر تم نے اس بے گناہ کو تہر قتل کے مقدمے میں پھنسانے کی کوشش کیوں کی؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا مگر بولا کچھ نہیں۔ میں نے سرخ عقیق والا لاکٹ اسے دکھاتے ہوئے کہا، تم اس لاکٹ کو تو اچھی طرح پہچانتے ہو نا؟ جی، یہ ساجد کا لاکٹ ہے، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ مجھے یہ لاکٹ بہت اچھا لگتا تھا، میں نے کئی بار ساجی سے مانگا مگر ہر مرتبہ اس نے دینے سے انکار کیا۔ پھر میں نے اس کا لاکٹ چرانے کا پروگرام بنا لیا۔ اس روز جب ساجی ٹیوب ویل پر نہا رہا تھا تو میں نے اس کی نظر بچا کر اس لاکٹ کو اس کے کپڑوں کے اندر سے بڑی صفائی کے ساتھ چرا لیا تھا۔ اگر ساجی شرافت سے یہ لاکٹ مجھے دے دیتا تو اس چوری کی نوبت ہی نہ آتی۔ اللہ رکھا ایک صحت مند ڈشکرا ٹائپ شخص تھا۔ اس کی عمر 25 اور 30 کے درمیان رہی ہوگی۔ جب حوالدار نے اسے حوالات میں بند کیا تھا تو اس کا جوش اور غصہ 7ویں آسمان کو چھو رہا تھا، لیکن اس کے بعد حوالدار نے ٹرائل روم میں اس کے ساتھ جس حسن سلوک کا مظاہرہ کیا اس کے نتیجے میں اللہ رکھا کی ساری تن فن نکال دی تھی اور اب وہ کسی ریکارڈ کے مانند بج رہا تھا۔ ہماری یہ تفتیش اس چوری کے بارے میں نہیں ہے، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جما کر کہا۔ اگر معاملہ لاکٹ کی چوری تک محدود ہوتا تو شمالی تھانے کی پولیس خود ہی تم سے نمٹ لیتی۔ میں نے تمہیں فرید پور سے نظام کوٹ اس لیے بلایا ہے کہ یہ لاکٹ مجھے سلمیٰ اور ظفر کی لاشوں کے قریب پڑا ملا ہے۔ تمہارے گلے سے یہ لاکٹ بیری والے متروک کنویں تک کیسے پہنچا، اس سوال کا جواب صرف تم ہی دے سکتے ہو اللہ رکھا۔ بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا، یہ میرے گلے سے گر گیا ہوگا۔ اگلے ہی لمحے اسے احساس ہو گیا کہ وہ کچھ غلط بول گیا ہے۔ وہ پریشان نظر سے ادھر ادھر تکنے لگا۔ میں نے اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیا اور کڑے لہجے میں استفسار کیا، تم بیری والے متروک کنویں پر ایسا کون سا مشقت اور محنت کا کام کر رہے تھے کہ یہ لاکٹ تمہارے گلے سے نکل کر زمین پر جا گرا اور تمہیں احساس ہی نہیں ہوا؟ یقیناً وہ بہت ہی اہم کام ہوگا، ہے نا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا بولے۔ وہ خود کو بچانے کے لیے ادھر ادھر کی ہانکنے لگا، لیکن میں نے اس کے چہرے پر جرم کے تاثرات بڑے واضح طور پر دیکھ لیے تھے، لہٰذا میں اسے بچنے کا موقع بھلا کیسے دے سکتا تھا؟ شرافت علی، میں نے حوالدار کی طرف دیکھتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہا، چاول میں سختی باقی ہے، اس دیگ کو دوبارہ دم پر لگا دو، بس اتنا خیال رکھنا کہ اس کا دم نہ نکل جائے، کیونکہ میں نے اس کی زبان سے سلمیٰ اور ظفر کے قتل کا اقبال کرانا ہے۔ سمجھ گیا ملک صاحب، حوالدار نے ٹھوس انداز میں کہا اور اللہ رکھا کو دوبارہ ٹرائل روم کی طرف لے گیا۔ اس دفعہ اللہ رکھا کی قوت مزاحمت بالکل ہی جواب دے گئی۔ حوالدار کی پیش کردہ خصوصی ڈشز نے اس کے کام و دہن کو ایسا محظوظ کیا کہ میرا کام بن گیا۔ اللہ رکھا کا بیان حلفی انکشاف انگیز اور نتیجہ خیز ثابت ہوا۔ میں اس سنسنی خیز بیان کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ 15 مئی کی دوپہر جیسے ہی مقتولین سلمیٰ اور ظفر ٹانگے سے اتر کر اپنے گھر کی جانب روانہ ہوئے، اللہ رکھا نے ان کا تعاقب کیا اور کسی طرح بہلا پھسلا کر انہیں چودھری فرزند علی کے ڈیرے پر لے گیا۔ مذکورہ ڈیرا کھیتوں کے بیچوں بیچ بنا ہوا تھا اور ڈیرے پر اللہ رکھا کے 2 اور ساتھی منظور احمد اور غفور حسین بھی موجود تھے۔ ان تینوں نے نہایتی درندگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان بے قصور میاں بیوی کو فنا کے گھاٹ اتار دیا۔ پھر آنے والی رات
मकतूलीन की लाशों को एक बैलगाड़ी पर लादकर निजाम कोट वाले इस मतरूक कुएं तक पहुंचाने के बाद इन्हें बेरी वाले खूह के अंदर फेंक दिया। इसी मजमूम कार्रवाई के दौरान में सुर्ख अकीक वाला वो लॉकेट अल्लाह रखा के गले से निकलकर मतरूक कुएं के नज़दीक गिर गया था। इस लॉकेट की अपनी गर्दन पर गैर हाजिरी का एहसास अगले रोज़ दिन में हुआ था, लेकिन इस डर से इसने निज़ाम कोर्ट का रुख नहीं किया था कि कहीं पुलिस उसे धर न ले। क्यों? मैंने अल्लाह रखा के गाल पर एक सन्नाटेदार थप्पड़ रसीद करते हुए खूंखार लहजे में पूछा, तुम लोगों ने ऐसा क्यों किया? इन बेचारे मियाँ बीवी से आखिर तुम्हारी दुश्मनी क्या थी? हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं माई बाप, अल्लाह रखा ने अजीब से लहजे में जवाब दिया। हम तो हुक्म के गुलाम हैं सरकार। तुमने किसके हुक्म पर 2 बल्कि 3 इंसानों की ज़िंदगी के चिराग गुल कर डाले थे? मैंने नफरत भरे लहजे में इस्तफसार किया। क्या इस बहिमाना काम के लिए तुम्हें चौधरी फरजंद अली ने हुक्म दिया था? नहीं, वो नफ़ी में गर्दन हिलाकर रह गया। तो फिर ये किस बदबख्त की साजिश थी? हमने छोटे चौधरी नवीद अली के हुक्म पर वो काम किया था, अल्लाह रखा ने जवाब दिया। मैं चौधरी फरजंद अली के बेटे की बात कर रहा हूँ जनाब अली। चौधरी नवीद को इन मियाँ बीवी से ऐसी क्या तकलीफ थी कि इन्हें सफ़ाए हस्ती से ही मिटा डाला? मैंने उसकी आंखों में बहुत दूर तक झांकते हुए करख्त लहजे में सवाल किया, और वो भी रोंगटे खड़े कर देने वाली दरिंदगी के साथ। मैं इसकी वजह के बारे में ज़्यादा नहीं जानता थानेदार साहब। मंजूर और गफूर को भी इसकी तफसील मालूम नहीं। वो रहम तलब नज़र से मुझे देखते हुए बोला, शायद ये चौधरी साहब का कोई ख़ानदानी मामला है। मैंने अल्लाह रखा का मज़ीद मुँह खुलवाने के लिए दूसरे अंदाज की सख्ती को भी आजमाया, लेकिन खातिर ख्वाब फ़ायदा न हुआ। वो इससे ज़्यादा और कुछ जानता ही नहीं था। मैंने अल्लाह रखा को हवालात में बंद कर दिया। वो इस केस में चौधरी नवीद अली के खिलाफ सबसे मजबूत गवाह साबित होने वाला था। दूसरे बंदे मजीद को मैंने वापस जाने की इजाज़त तो दे दी, मगर आइंदा रोज़ वो भी अपनी मैयत में, क्योंकि मैं चौधरी नवीद की गिरफ्तारी के लिए मैंने खुद फरीदपुर जाने का फ़ैसला किया था। सलमा और ज़फ़र का फरीदपुर में कत्ल किया गया था, जिसका ताल्लुक़ शुमाली थाने से था, लेकिन इनकी लाशें निज़ाम कोट के मतरूक कुएं से दरियाफ्त हुई थीं, जो जनूबी थाने यानी कि मेरे थाने के हुदूद में आता था। इसलिए दोनों थानों की पुलिस की यकसां सरगर्मी से काम कर रही थी। लिहाजा चौधरी नवीद अली और इसके 2 दीगर नमक खारों मंजूर अहमद और गफूर हुसैन को गिरफ्तार करने में मुझे ज़्यादा दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा था। हम दोनों थाना इंचार्ज ने बाहमी मुशावरत से ये तय कर लिया था कि इस केस की इब्तिदाई तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद मैं अपनी रिपोर्ट के साथ मुल्ज़िमान को शुमाली थाने के हवाले कर दूंगा। इन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाने का काम शुमाली थाना करेगा। इस मौके पर चौधरी फरजंद अली ने हमें पहले तो अपनी ताकत और इख्तियार का हवाला देकर डराने धमकाने की कोशिश की, लेकिन जब हमने इसकी दाल न गलने दी और अपने अटल मौक़िफ़ पर डटे रहे तो वह कदरे नरमी से बोला, अगर आप लोग चौधरी नवीद को किसी कड़ी तफ्तीश से न गुजारने का वादा करें तो मैं इस वाक़ये का पस मंज़र वाज़े करने को तैयार हूँ। चौधरी साहब, आप इस पोजीशन में नहीं हैं कि हमसे कोई वादा करें। शुमाली थाने के इंचार्ज साहब ने 2 टोक अंदाज में कहा, आप जिस वाक़ये का पस मंज़र हम पर उजागर करने की पेशकश कर रहे हैं, वो तो 10 मिनट की सरकारी मेहमानदारी के बाद आपके बेटे की ज़बान से खुद ब खुद फिसल जाएगा। अल्लाह रखा और उसके साथी मंजूर और गफूर अपने जुर्म का एतराफ़ कर चुके हैं, और वो भी इसी हवाले के साथ कि ये संगीन वारदात उन्होंने चौधरी नवीद के हुक्म पर की थी। आपको समझ लेना चाहिए कि ये केस तो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच चुका है। सलमा ज़फ़र और इनके नामौलूद बच्चे का खून ज़रूर रंग लाएगा। आपका बेटा और उसके हवारी सज़ा से नहीं बच पाएंगे। चौधरी ने उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखा और पूछा, आप क्या कहते हैं मलिक साहब? मैं इस वाक़ये के पस मंज़र से मुकम्मल आगाही के बाद ही अपनी राय दे सकूँगा। मैंने गोलमोल जवाब दिया। आप वो वाक़या बयान करना शुरू करें, मगर नहायत ही मुख्तसर और मौसर अंदाज में, क्योंकि फ़जूल बातों के लिए मेरे पास वक्त बिल्कुल नहीं है। मेरे इस हतमी जवाब पर चौधरी फरजंद अली ने इस वाक़ये का जो पस मंज़र बयान किया, उसका खुलासा कुछ इस तरह है। कुछ अर्सा पहले
चौधरी फरजंद अली की इकलौती बेटी फरसाना एक रोज़ अचानक घर से गायब हो गई थी। फरसाना को ढूंढने में चौधरी फरजंद अली ने अपने इख्तियारात, वसाइल और दौलत के अलावा पूरा 1 साल भी खर्च कर डाला था। लगभग 1 माह पहले पता चला कि फरसाना नासिर नामी एक नौजवान के साथ घर से भाग गई थी। नासिर और फरसाना एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, मगर दोनों को अच्छी तरह मालूम था कि किसी भी सूरत इनकी शादी नहीं हो सकेगी। लिहाजा उन्होंने एक होने के लिए घर से भाग जाने को ही आखिरी रास्ता समझा। इस मिशन में नासिर के मामू यानी कि राजगढ़ के वसनीक गफ्फार अहमद ने इनका भरपूर साथ दिया था। इन दोनों का निकाह गफ्फार ही ने कराया था और ये राज नासिर के बाप मतलूब हुसैन और दीगर दोनों के घर वालों से भी छुपाया गया था। निज़ाम कोट का मतलूब हुसैन यही समझ रहा था कि उसका बेटा नासिर कहीं चला गया है। दोनों बाप बेटे में वैसे भी बिल्कुल नहीं बनती थी। जब फरसाना और नासिर चौधरी फरजंद अली की गिरफ्त में आ गए, तब पता चला कि वो लोग काफ़ी अरसे से मियाँ बीवी की हैसियत से ज़िंदगी गुजार रहे थे और ये कि इस रिश्ते को कायम करवाने में गफ्फार अहमद ने इनका साथ दिया था, वगैरह वगैरह। गद्दारी की सज़ा तो सिर्फ मौत ही होती है मलिक साहब। अपनी बात के इख्तिताम पर चौधरी फरजंद अली ने सफ़ा की भरे लहजे में कहा, मैंने नासिर और फरसाना के साथ जो भी किया वो एक सरबस्ता राज है जो कभी मंजर आम पर नहीं आ सकेगा। लेकिन इस फितने की जड़ गफ्फार अहमद का हिसाब होना भी ज़रूरी था। इसे दूसरों की औलादों का बड़ा बनने का बड़ा शौक़ था। लिहाजा चौधरी नवीद ने इसके शौक़ को पूरा करने के लिए जो कुछ करवाया वो आपके सामने है। चौधरी साहब, इसके खामोश होने पर मैंने दबंग अंदाज में कहा, फरसाना की गुमशुदगी की रिपोर्ट आपने शुमारी थाने में दर्ज नहीं कराई थी और न ही मतलूब हुसैन ने मेरे पास आकर अपने बेटे के अचानक गायब हो जाने के बारे में कुछ बताया। इस सूरत हाल में फरसाना और नासिर के मंजर आम से गायब हो जाने का वाक़या कानून के रिकॉर्ड में कहीं भी दर्ज न हो सका। आपने इन दोनों मियाँ बीवी के साथ जो भी किया है वो एक अलग मामला है और इस केस को शुमाली थाना खुद देख लेगा। लेकिन जहाँ तक सलमा और ज़फ़र के कत्ल की वारदात का जिक्र है, तो इस सिलसिले में आपकी सुनाई हुई कहानी ने मुझे बिल्कुल मुतासिर नहीं किया। आपको जितना भी ज़ोर लगाना है कोशिश करके देख लें। मैं आपके बेटे को किसी भी कीमत पर छोड़ने वाला नहीं हूँ। आप ज़बान तो खोलें जनाब, वो मायना खेज़ खुशामद के साथ बोला, मैं आपके कदमों में दौलत का ढेर लगा दूंगा। आप पहली फुर्सत में जाकर किसी कन मेलिए से अपने कान साफ कराएं चौधरी साहब। मैंने हिकारत भरी नज़र से इसे देखते हुए कहा, मैंने कहा ना, किसी भी कीमत पर नहीं, तो इसका एक ही मतलब है कि आपकी औकात नहीं है मुझे ख़रीदने की। मेरी बात आपकी समात में उतर रही है या किसी कन मेलिए को इधर ही बुलाना पड़ेगा। चौधरी फरजंद अली के सामने कभी किसी ने ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी। वजह यह कि मैं अपनी धमकीदार गुफ्तगू से उसके होश उड़ा रहा था। यकायक इस पर जुनून जैसी कैफियत तारी हो गई और वो मुझे बेनुकत सुनाने लगा। मैंने इसकी नाकाबिले अशात मुग़ल्लिज़ात और इंतहाई अंदेशानाक धमकियों को सरकारी जूते की नोक पर मारा और सलमा ज़फ़र और इनके नामौलूद बच्चे की अमवात के तमाम ज़िम्मेदार अफराद को आहनी ज़ेवर पहनाने के बाद अपने थाने ले आया। मैंने चौधरी नवीद और उसके हवारियों को एक रात अपनी कस्टडी में रखा। अगला दिन मैंने इस वाक़े की तमाम तर तफसीलात को इलाका एसपी के गोशगुजार करने के बाद मुल्ज़िमान को शुमाली थाने के हवाले कर दिया। मैंने चूँकि अपने आला अफसरान को एतमाद में लेकर इस केस के पस मंज़र और पेश मंज़र से मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया था, इसलिए चौधरी फरजंद अली की सारी पहुंच किसी ऐसी जगह जा पहुंची थी जहां से वो इसकी मदद के काबिल नहीं रही थी। इस केस का सबसे अफसोसनाक पहलू गफ्फार अहमद का किरदार था। उसने नासिर और फरसाना की हौसला अफजाई और इनसे ताउन करके एक भयानक और अपने साइज से बड़ी गलती कर डाली थी। फिर इसकी तवील मुजरिमाना खामोशी ने इस मामले में ऐसा बिगाड़ पैदा कर दिया था कि जिसकी सज़ा इसकी बेटी, दामाद और इनके पैदा न होने वाले बच्चे को भुगतना पड़ी थी।